معزز سامعین، نبی رہ شیر بیشہ اہل سنت قاطع نجدیت حضرت مولانا سنابل رضا صاحب قبلہ کی تقریر عوام اہل سنت کے دلوں میں انقلاب پیدا کرتی ہے اور آپ کی للکار بھوپال سے دیوبند تک اور ممبئی سے پاکستان تک مخالفین مسلک اعلی حضرت کو ہلا کر رکھ دیتی ہے. آپ کا نام سن کر بس اعلی حضرت کا یہ شعر یاد آ جاتا ہے کہ کلک رضا ہے خنجر خونخار برقبار، کلک رضا ہے خنجر خونخار برقبار، آدا سے کہہ دو خیر منائے نشر کریں. آئیے اب آپ کا خطاب سماعت فرمائیں. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا ونبينا مولانا محمد من القلوب وزواياها وحافظ الأبدان وشفائها ونور الأبصار وغيائها وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله. يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے، يا رسول الله كرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل کشا کے واسطے، کربلائے رب شہید کربلا کے واسطے. طلب کا ہو تو کس قابل ہے آغوش، مگر تیرا کرم شامل ہے آغوش. جلا دے دین جلا دے کفر و الحاد، کہ تو موہین ہے تو قاتل ہے آغوش. جلا دے دین جلا دے کفر و الحاد، کہ تو موہین ہے تو قاتل ہے آغوش. دہائی یا محیتی دہائی، بلا اسلام پر نازل ہے آغوش. دہائی یا محیتی دہائی، بلا اسلام پر نازل ہے آغوش. دہائی یا محیتی دہائی، بلا اسلام پر نازل ہے آغوش. تو قوت دے نہ تنہا کام بسیار، بدل کمزور دل کاہل ہے آغوش. غلامان رضا کا خاتمہ بالخیر ہوگا انشاءاللہ، تیری رحمت اگر شامل ہے آغوش. آمین برحمت الرحمن. لا الہ الا اللہ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم. حضرات علماء اکرام و شعراء ذوی الاعلام، حاضرین محفل اسلام کی زدار ماں اور بہنوں، ہم اور بچوں، عزیز ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہایت ہی مبارک و مسعود موقع کہ ہمارا آپ مسلک اعلی حضرت کانفرنس میں پیغام حسین لے کر حاضر ہوئے اور اس نعرہ حتا کے ساتھ، اس جذبہ صادقہ کے ساتھ کہ یا رسول اللہ مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے دشمن تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا. یہ اراکین دارالعلوم امام احمد رضا اور جماعت رضا مصطفیٰ کے اراکین، اور جنہوں نے مجھے بہت زیادہ فون کیے، ہمارے غلام غوث صاحب اور ہمارے مولانا بشیر صاحب، مولانا ہاشم صاحب، سید صاحب اور دیگر ائمہ علماء حضرات میرے کرم فرما جن کے نام میں نہیں جانتا، ہمارے ناصر بھائی جو گاڑی سے لے کر یہاں تک علماء اور شعرا کو آئے، ہبلی سے اور دھارواڑ میں پروگرام ہوا، اللہ ان سب سنی عوام و خواص علماء شعرا ائمہ سب کو مسلک اعلی حضرت کا زندگی عطا فرمائے، اسی کی خدمت کے مواقع عطا فرمائے، اسی پر خاتمہ عطا فرمائے. الحمد لله الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتاجرين بآدابه، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله مطمئن نوره ولا يطلع الكافرون. صدق الله مولانا علي الأمين وبلغنا رسوله النبي الأمين المجيد الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. أيها الكرام الوقار، هم أور آپ سب اپنے ساری کائنات کے آقا فخر آدم و بنی آدم، لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے آقا، بے قصوں کے قص آقا و نامدار، محبوب و پروردگار، آمنا کے لال روح خدا و جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں اپنی غلامی کو مد نظر رکھتے ہوئے دکھاوا ریاکاری سے بالکل دور ہو کے صرف ناچنے گانے کے انداز میں اسلام کو پھیلانے کا طریقہ نہ اپنا کے خلوص و محبت سے جذبہ ایمانی کے ساتھ جھوک کر ضرور کا نظرانہ محبت پیش کرے. اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا مولانا محمد عبد ما فی العلم اللہ صلاۃ دائم مکہ کا دعائے ملک اللہ. ایک طرح شہادہ صلی اللہ علیہ نبی الکمالی صلی اللہ علیہ وسلم صلاتا و سلاما علی کا نبی اللہ یا حبیب اللہ علیہ الصلوۃ والسلام. مائک والے سے گزارش ہو یا آواز ہو سکے تو اور بڑھا دیں.
آواز تھوڑی بڑھا دیں، اس کے بعد وہاں سے آپ آئے مہربانی اپنا ہاتھ چھپا لیں. آئیے مسلمانوں، سیدنا و سندنا و بندنا و یومنا و ظہرنا و غدنا، امامنا امام اس کو محبت، تنظور کرامت، غزات و دائر معرفت، مجدد دین و ملت، فاضل بریلوی، امام اہل سنت، پڑھے ہوئے پیارے انداز میں اپنے قلم کو اٹھا کے نغمہ سرائی کرتے ہیں. دوستو تاریخ کے اقدار کی برگزاری کیجیے تو آپ کو معلوم ہوگا. سوال پیدا ہوتا ہے، میں پوچھنا چاہتا ہوں، ہندوستان کی سرزمین کا مطالعہ کیجیے، ہندوستان سے باہر نکل کے پوچھیے، اور آپ دنیا کا مطالعہ کیجیے تو فاضل بریلوی کا ذکر فکر شہید اعظم کی محفل ہے، لیکن فکر امام عالی مقام سے پہلے امام اللہ اکبر احمد اللہ خان فاضل بریلوی کا ہو رہا ہے. نافی فضنا غوث پاک کی ہے، تذکرہ فضنا اعلیٰ حضرت کا ہو رہا ہے. نافی حضور ستارے مکتوبہ صلاح کی ہے، بہت فاضل بریلوی بھی چل رہی ہے. دوستو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، آئیے آگے چل کے چھوٹوں کی دنیا سے نکل کے سچائی کو دیکھیے، حقائق سے پردوں کو اٹھائیے اور اس بات کو غور کیجیے کہ کس نے دین کی سنیت کی ہے اور کس نے ستارے کیے ہیں. دین کا کام کرنا اور چیز ہے اور دعویٰ کرنا اور چیز ہے. اعلیٰ حضرت کی تاریخ ستا کے دیکھیے. میں پوچھنا چاہتا ہوں، فاضل بریلوی نے جب اپنا قلم اٹھایا ہے، کیا قلم کی روشنائی آپ نے اس لیے ضبط کی ہے کہ میں رضا نگر کی پہچان کرا دوں یا شہر بریلی کی پہچان کرا دوں یا علامہ نقی علی خان کی میں سوالی پہلے کروں؟ نہیں نہیں دوستو، یہ جو دور فتن ہے کہ فاضل بریلوی میں کر اللہ عمر قطع ہوں یا اکثر اللہ عمر قطع ہوں، جو زمانے مبارکہ کے اندر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیے، آج کہنے والے یہ بھی کہتے ہیں، آج پکارنے والے یہ بھی پکارتے ہیں، کسی بات کے روپے میں ہے، ہم 74 روپے میں ہیں، ہم 76 روپے میں ہیں، ہم 82 روپے میں ہیں. سنی مسلمانوں، میری بات سے اگر یاد رہا تو اس کو میں منسوخ کر لیجیے گا. اسلام کا معیار یا سنیت کا معیار یا سنیت کو پہچاننے کے لیے کبھی بھی کسی صحیح محقق میں یا کسی مدبر میں یا کسی مفکر میں یا کسی معلم میں یا کسی محدث میں کسی ذمہ دار عالم میں یا کسی ولی میں یا کسی پیر میں یا خوشو اقدار و اقباب میں کبھی یہ پیش نہیں کیا ہے کہ دیکھو ہماری تعداد دیکھو، دیکھو ہماری بھیڑ دیکھو، دیکھو ہمارا مجمع دیکھو، بلکہ اللہ اکبر تاریخ یہ بتا رہی ہے کہ کہیں بھی کسی زمانے میں یہ بات آپ نہیں بتا سکتے. سچائی یہ ہے کہ انہوں نے زمانے کے سامنے تعداد کو پیش نہیں کیا بلکہ احمد مختار کی ذات کو پیش کیا ہے اور دنیا کو یہ بتایا ہے، دنیا کے سامنے یہ ثابت کیا ہے کہ تعداد پہ بھروسہ مت کرو بلکہ نبی کی ذات پر بھروسہ کرو، اور نبی کی ذات پہ بھروسہ کرنے والوں کی جماعت ہر زمانے میں فلاح و بہبودی اور کامیابی کے دامن اور کامیابی کے سائے میں رہا کرتی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اگر اسی بنیاد پر آپ کو پہچاننے کا معیار بنا دیا گیا تو کیا چھٹی جماعت ایسی نہیں ہے کہ 150 سے زیادہ ملکوں میں کام کر رہی ہے؟ اگر حق کا معیار یہی بنا دیا گیا تو کتنی جماعتیں کیا ایسی نہیں ہے کہ 200 ملکوں میں اللہ اکبر یا 190 ملکوں میں کم سے کم کام کر رہی ہے؟ آگے چلیے، اگر معیار پیسوں کو بنایا جائے، اگر معیار فن کو بنایا جائے، اگر معیار چینل کو بنایا جائے، اگر معیار ریڈیو کو بنایا جائے، اگر معیار موبائل کو بنایا جائے تو شریعت کے اندر سے آوازیں آئیں گی علم اگر حقیق معلوم کیا ہوگا. اور میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ چینل کا نام دین ہے، کیا لمبی اس ٹوپی کا نام دین ہے، کیا چپکے کا نام دین ہے، کیا ہری پگڑی کا نام دین ہے، کیا سفید کچے کا نام دین ہے، کیا علماء کے کمل غفیر اور سکم کے تازہ کرنے کا نام دین ہے؟ تاریخ خدا کے دیکھو، دین کی حفاظت کرنے والے جب مکہ مدینہ، مکہ مدینہ سے یعنی مکہ سے چل کے اور کربلا کی وادی کے لیے نکلتے ہیں، تو آئے تاریخ خدا کے دیکھو، دین کا تحفظ کرنے والوں کے کلیجوں کو دیکھو، دین کے تحفظ کرنے والوں کے اللہ اکبر جذبہ ایمانی کو ملاحظہ کرو کہ کربلا کی وادی کے اندر حسین الدین وقار پر اپنے بچوں کو لے کر اہل بیت کرام کو لے کے نکلے ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آئے بریلی نہ کرو، آئے کلکتہ نہ جاؤ، آئے کوئی نفوس کی بات نہیں کرتا، اپنے باپ دادا کی تاریخ نہیں پیش کرتا، بلکہ سلطان اور اولیاء کے علم غریب نواز کی بارگاہ میں چلے اور پڑھنے کے بعد میں اس کو مستی کے عالم میں یہ کلام سماعت کرے کہ تم حشر شہید، تم کنا حشر شہید، کہیں پیر صاحب کی بنیاد سے کرائی جائے، کہیں پیر زادگی کی بنیاد سے کرائی جائے،
کہیں تعبیر تاثیر کر کے دین کی خدمت کرنے کی بنیاد پہ کرائی جائے، کہیں سیمینار دکھا کے تاکہ کی مقالہ پیش کر کے کرائی جائے۔ میں کہتا ہوں آؤ پوچھو مجھ سے نہیں، میرے پاس سے نہیں، قرآن پاک سے۔ چار لاکھ رب کعبہ کا اعلان، محمد رسول اللہ والذین معہ اشداؤ علی الکفار رحماؤ بینہم۔ کون کہتا ہے؟ کیا بریلی کا اعلان ہے؟ کس کا اعلان ہے؟ کفار و مشرکین کو تختی کرنے کے بارے میں۔ اور یہی نہیں، بتا کے تفسیر مدارک دیکھو، تفسیر دلائل دیکھو۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، آؤ دوستو، جب بریلی کی تاریخ نہیں ملے، جب آپ کو کلوزہ کی تاریخ نہیں ملے، میں کہتا ہوں سب سے پہلے ان بہت دنوں سے پہلے مدینہ کی تاریخ دیکھو، علاقہ کی تاریخ دیکھو۔ اور تاریخ اٹھا کے آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، چند لوگ آپ کو گمراہ کرنے کے لیے یہ ذہن دے کہ یہ مولوی یہ علماء آپس میں لڑاتے ہیں، باہر سے آ کے تقریریں کرتے ہیں، اس کا اس کا نکاح پڑھانے سے منع کرتے ہیں۔ یہ منع نہیں کرتے، بلکہ مدینہ کے تاجدار نے اعلان کر دیا کہ یہ منع نہیں کرتے، ولا تم یہ کہو نکاح مت کرو۔ تو مجھے بتاؤ، پورا مجمع سے میں سوال کرتا ہوں، یہ ہندوستان کے پیروں کی مانے، ہندوستان کی جماعتوں کی مانے، یہاں کی تنظیموں کی مانے، کراچی ہیڈ آفس کی مانے، یا بمبئی ہیڈ آفس کی مانے، یا علی سفید پہلو کی مانے، یا رسول پاک کی مانے؟ آپ بتاؤ، اے دامن گیر والے، یہ علماء کس کی مانے؟ آپ بتاؤ کس کی مانے؟ رسول پاک کی مانے، بے شک امام الانبیاء کی مانے، بے شک۔ اور میں آپ سے صرف تاکہ یاد رہے اس لیے کہلوا رہا ہوں، ورنہ آپ سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم تو ایسے ماننے والے ہیں کہ ہمیں بتا دیا، اس کو مانتے ہیں، اسی پر انشاءاللہ مر کے جائیں۔ لیکن اتنی آسانی سے لوگ آپ کو گمراہ کر دیتے ہیں، اتنی آسانی سے حملہ کر دیتے ہیں۔ ذرا میں دیکھتا ہوں، چھ مہینے میں اس شہر کا رخ کچھ اور ہے، ایک سال کے بعد کچھ اور ہے، دو سال کے بعد کچھ اور ہے۔ کیوں ہے جانتے ہو؟ یہ آپ کے جذبات جو ہیں، آپ کی محبتیں جو ہیں، مولا آپ کے ان جذبات سنیت کو سلامت رکھے۔ لیکن رب نے آپ کو عقل و فہم بھی عطا کی ہے، آپ کو رب نے آنکھیں بھی عطا کی ہیں۔ اور میں نہیں کہتا، میرے باپ کی پیلی بھیل سے کتاب لکھی نہیں، وہ کتاب اس کے پڑھ کے عالم بن کے نکلتا ہے کوئی ذمہ دار۔ ان علماء سے پوچھیے، اس کے نام نور الانوار شریف ہے۔ اس کتاب کے اندر اٹھا کے دیکھو کیا فرمایا، دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین الافراط والتفریط، ولا عشقا بعدا ولا عقلا صرفا كدين موسى كدين عيسى ولا آخر۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، اے سنی مسلمانوں، تاریخ اسلام کو نشر کرنے والے سے پوچھو، آج جمعہ جو بخار تھی، میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آؤ آگے چلو، آپ سے کہا جائے یہ لڑانے آتے ہیں، آپ کو دور کرنے آتے ہیں، ہم دور کرنے نہیں، مصطفیٰ نے دور کر دیا، نبی نے اعلان کر دیا، رب نے اعلان کر دیا، مکہ میں اعلان کر دیا، مدینہ میں اعلان کر دیا۔ جب نبی نے کہہ دیا تو ہم بھی اس سنت پہ عمل کرتے رہے، کرتے رہے۔ سبحان اللہ، زمانہ کچھ بھی کہے، کسی کی تحریر کچھ بھی کہے، کسی تجربہ آدم کی سیمینار کچھ بھی کہے، ہم وہ کرتے ہیں جو ہمارا نبی کرتا ہے۔ اور آج میں پوچھنا چاہتا ہوں، گھر ہمارا جلے، گزشتہ ہمارا اجڑے، چمن میں آگ ہمارے لگے، ستائے ہم جائیں، رلائے ہم جائیں، زخم ہمیں دیے جائیں، اور آپ نے ایک مثال سنی ہوگی ہندوستان کی، ظالم مارے اور رونے بھی نہ دی۔ اے مسلمانوں، آج سب سے بڑی آندھی صبح کلیت کی آندھی ہے، آج سب سے بڑی جماعت الحمدللہ آپ والے کم نہیں، لیکن آج سب سے بڑی تعداد صبح کلیت کی ہے۔ جو ابلی میں کچھ اور رنگ ہے، میسور میں کچھ اور ڈھنگ ہے، دامن گیری میں کچھ اور تارم ہے، اور کرناٹک میں کچھ اور تقریر ہے۔ جیسا ماحول، فضا، ہوا دیکھی، ویسی بات کر کے نوٹ بنا کے لفافہ لے کے اور اپنے نکل۔ پہچانو سنیو، جلسہ بہت کرتے ہو، کانفرنسیں بہت کرتے ہو، آج سمجھو کہ دارالامام احمد رضا کا یہ درس جاری ہے۔ مدرسہ لگا ہے، ذہن میں باتیں اتارو، جب تک گھر نہیں کرو گے، جب تک سنیت کو بچانا آسان نہیں۔ وہ چالیس دن جاتا ہے تو چالیس حدیثیں یاد کر کے آتا ہے، علم غیب کے انکار میں مادن، حالانکہ مر جائے گا، جہنم چلا جائے گا، لیکن نہیں جا سکتا،
آپ چاہو کہ دوست کے نبی جو پڑھتے ہیں گزاری آتا ہے گزاری ان کے گزاری نہیں آتی لیکن تم سنتے تو ہو جلسے میں آنے والے آج ہمارے معاملات 90% رسمی رہ گئے یہ ان کا جلسہ یہ ان کے دارالعلوم کا یہ اس تنظیم کا یہ اس جماعت کا یہ فلاں صاحب ایسے ہی ہر چیز میں قسمیں ہیں آج سنی کہلانے والے بھی آج رسمی کہنے والے کچھ وہ ہیں جو گنبدِ رضا اس لیے بناتے ہیں کہ چندے میں اضافہ ہو جائے میں بہت کڑی باتیں کہتا ہوں جو اعلان اس لیے کرتے ہیں کہ چندے میں اضافہ ہو جائے گا کچھ پروگرامات کرناٹک میں ملنا شروع ہو جائیں گے تو معلوم کیا ہوگا اکثریت کی مجبوری ہے مسجدِ رضا کا نعرہ لگانا یہ بے شک تو اس مجبوری کو نہ دیکھو بلکہ سچے عاشق لوگ مجبوری ہو کے بولے اس کو دیکھو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں تاریخ کے اور آج چکر دادا بھی کیجیے میرے پاس کتاب ہے آج کہا جاتا ہے کہ وہ آپس کے معاملات ہیں آج سیمینار کرنے کے بعد مطالعہ نگار بننے کے بعد پھر کتابیں پڑھ کے حمد اللہ اور میر زاہد ملا حاصل کرنے کے بعد اس رات آغل امام غزالی سمجھتے ہوئے امام محمد رضا فاصلے پر ان کی فکر اور سوچ پروشی ڈالتے ہوئے آج یہ کہا جاتا ہے کہ امام محمد رضا اور اتحاد ملک کی بات کی جاتی ہے میں کہتا ہوں ویسے امت کو اگر مسلط بولو گے تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا امت میں یہ داخل نہیں جنہوں نے تجدید حیات کی لکھی ہے کیا امت میں یہ داخل نہیں جنہوں تک وطن ایمان لکھی ہے میں پوچھنا چاہتا ہوں اس امت سے کون سی امت مراد ہے قابل بنے ہیں محقق بنے ہیں میں پوچھنا چاہتا ہوں اعلیٰ اور کسی کو پیش کرنے سے پہلے یہ نعرہ لگا دیا کرو یہ قلم سے لکھ دیا کرو کہ امام اہل سنت نے اپنے غلاموں کو ایک طرف دیوبندیت ہے ایک طرف مرضیت ہے ایک طرف بہادیت ہے ایک طرف قادیانیت ہے ایک طرف تکرالیت ہے ایک طرف نیفیت ہے ایک طرف سلیکٹیویت ہے لیکن جب قلعے میں رضا جنبش میں آتا ہے تو میں اعلان کرتا ہوں کہ کل کے رضا خندے آزاد کر دے خیر منائے شہیش نعرہ تکبیر اعلیٰ حضرت ایک طرف مسئلہ کی اعلیٰ حضرت کو رکھو اعلیٰ حضرت کتابوں کو رکھو بیچ میں بخاری رکھو اور احادیث مبارکہ کا چاہے سکتا کیا جیسے اور اس طرف دیوبندیت کو دیکھو وہابیت کو مولوی ابو اعلیٰ مودودی اپنی کتاب تجربہ دین کے اندر لکھتا ہے کہ اجمیر سیر دہرائی جانا اتنا بڑا پاپ ہے جیسے معاذ اللہ کسی مسلمان کو قتل کرنا یا کسی مسلمان لڑکی زنا بھی جب کرنا معاذ اللہ رب العالمین امام الوہابیہ مولوی اسماعیل دہلوی اپنی کتاب میں لکھتا ہے کہ عید کا ملنا سوئیاں پکانا یہ سب شرک ہے معاذ اللہ مجھے بتاؤ وہ کتاب وہ سوچ وہ فکر وہ طبقہ وہ جماعت جو ایک کتاب لکھ کے سارے سنیوں کو مشرک بنا دے مجھے بتائیے اگر یہاں کے علماء ائمہ آپ کو ان سے دور رہنے کو کہے تو غلطی کرتے ہیں یہ صحیح کرتے ہیں یہ حق بتاتے ہیں اس لیے کہ اگر ان سے نہ بچے تو ایمان جانے کا مکمل خطرہ ہے اور اب میں پوچھنا چاہتا ہوں آؤ ذرا مستقی رضا کو دیکھو فاضل بریلوی کی تعلیمات کو دیکھو میری کتاب میں نہیں بریلوی کی کتاب میں نہیں بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں حدیث بخشش بعد میں دیکھو بخاری شریف پہلے دیکھو حدیث بخشش بعد میں دیکھو ترمذی کا مطالعہ پہلے کرو حدیث بخشش بعد میں دیکھو مشکات کا مطالعہ پہلے کرو فاضل بریلوی سے میرے آقا عمر سے اعلیٰ حضرت سے پوچھا رسول آپ کو شاعری کہاں سے آئی ارشاد فرمایا میں نے قرآن و حدیث سے شاعری سیکھی ہے یہ پوچھنا چاہتا ہوں آؤ تاریخ کے دیکھو آؤ مداروں کے بارے میں کہ اللہ اکبر شہدائے قدر اور اللہ اکبر ان کے منارات کے اوپر آقا میرے تشریف نہ لے گئے یہی نہیں بلکہ میں آپ سے پوچھتا ہوں بات حاضری کی آ گئی ہے کہ آپ خدا کے حدیث سے مصطفیٰ دیکھو آقا کے یہ جملے ہیں من دارا قبری ابا وہی ہو او ادے ماں سرکار کیا فرماتے ہیں من دارا قبری وجب نہ شفا آتی اور اس کے علاوہ من دارا قبری وجب نہ شفا آتی اور اس کے علاوہ فرکار فرماتے ہیں آخر میں کہ اللہ اکبر جو میری بارگاہ میں روضہ رسول پر اس نیت سے حاضری کے لیے آئے گا تو اس کے گناہ بھی معاف ہوں گے اور تعالیٰ اس کی بخشش فرما دے گا سبحان اللہ دوسرے میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ کس کا اعلان ہے نبی معصوم کا اعلان ہے یہ کس کا اعلان ہے امام الانبیاء کا اعلان ہے اور یہی نہیں بلکہ آقا فرماتے ہیں من دارا قبرہ آقا وہی ہے او احدہما فی
ہی کلے یوم الجمعہ سرکار فرماتے ہیں چاہے فرض کرو اپنے ماں باپ کی قبروں میں سے کسی ایک کی قبر کی جمعے کے دن میں میں پوچھنا چاہتا ہوں باپ کی قبر پہ جانے کے لیے آقا اللہ اکبر آپ کو حکم دے آپ کو بتائیں آپ کو راستہ بتائیں میں پوچھنا چاہتا ہوں سوال پیدا ہوتا ہے ایک باپ وہ ہوتا ہے جس نے آپ کو جنم دیا ہو جس نے آپ کو پیدا کیا ہو لیکن سوچیا اب کیا علماء کیا لکھتے ہیں کہ پیر مرشد عالم دین جس سے آپ پیدا تھے وہ روحانی باپ اے شخص سبحان تو مجھے بتاؤ چاہے قابل باپ ہو چاہے غریب نواز ہو جو صرف پیر نہیں بلکہ پیروں کے پیچھے خدا کے دیکھو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں سوال پیدا ہوتا ہے قابل پرویزی کی بات بعد میں دیکھو پہلے آپ دیکھو حدیث مصطفیٰ نبی نے فرما دیا میرے روزے پہ حاضری دینے کے لیے آؤ نبی نے فرما دیا میرے غلاموں کی بارگاہ میں جاؤ نہ ہو تو گمان جائے تو قبول فضول ہے سرکار فرماتے ہیں چاہے سہد کرو چاہے سہد کے لیے جاؤ میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں اب آگے چلو مجھے سچائی سے بتاؤ کیا سیدہ صدیقہ کے اکبر نے ہاتھوں کو اٹھا کے کیا سیدہ فاروق اعظم نے ہاتھوں کو اٹھا کے عثمان ذوالنورین نے ہاتھوں کو اٹھا کے سرکار مولا کائنات نے ہاتھوں کو اٹھا کے نبی کی بارگاہ میں دعا نہ مانگی مانگی اور یہی نہیں بلکہ علماء فرماتے ہیں جس چیز کی ضرورت ہوتی تھی نبی کے پاس جاتے تھے یہاں تک کہ اگر بارش نہیں تو بارش مانگنے بھی نبی کا وسیلہ لینے جاتے تھے یا رسول اللہ دعا فرما دی جائے اور تصویر نہیں بلکہ ان کو بھی قرآن سے حکم ملا تھا وہی غلام و انکتا ان کا ہوگا سوال پیدا ہوتا ہے تب یہ لوگ آتے تھے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں آیا بارش مانگنے والا اس کو بارش ملی آیا آنکھ مانگنے والا اس کو آنکھیں ملی سوال پیدا ہوتا ہے مجھے بتاؤ دوست مستقِ رضا کے بعد میں دیکھو احادیث مبارکہ پہلے دیکھو مانگنے والے نے بارش مانگی وکیل مصطفیٰ سے بارش ملی مانگنے والے نے آنکھیں مانگی اس کو آنکھیں ملی مانگنے والے نے سرمایا مانگا اس کو سرمایا ملا مانگنے والے نے اولاد مانگی اس کو اولاد ملی مانگنے والے نے دنیا مانگی اس کو دنیا ملی مانگنے والے نے جنت مانگی اس کو جنت ملی سوال پیدا ہوتا ہے یہ عقیدہ صدیق اکبر کا بھی ہے یہ عقیدہ فاروق اعظم کا بھی ہے یہ عقیدہ عثمان ذوالنورین کا بھی ہے یہ عقیدہ مولا کائنات کا بھی ہے یہ عقیدہ سرکار بلال کا بھی ہے یہ عقیدہ سرکار طلحہ کا بھی ہے اور یہی نہیں یہی عقیدہ ائمہ اربعہ کا بھی ہے یہی عقیدہ حسن سمدانی کا بھی ہے یہی عقیدہ غریب نواز معلوم چاہوں گا وہی مستق احمد رضا کا ہے مانگنے والوں کی اس جماعت کو دیکھا تو اپنا عقیدہ بیان کر کے پکار اٹھو یا رسول اللہ مانگیں گے مانگے جائیں گے جو ہنگی پایا ہے میں نہ آئے نہ آج تک چھ نارے تکی چار یہ کہیں مزار پہ نہ جاؤ یہ کہیں درگاہ پہ نہ جاؤ اپنے اعلیٰ موجودگی جس کو آج ایک بہت قابل گردانے بہت پڑھا لکھا کہیں یاد رکھو دوستو ہم چاہے وہ کافر نائک ہو یا کوئی کتنا بڑا قابل ہو اس کو قابل مانتے ہیں اس کو عالم مانتا ہے اس کو تسلیم کرتے ہیں جو ہمارے نبی کو حاضر میں ما کہنا وما یقول بات اور ہمارے نبی کی تعظیم کرتا ہے نبی سے محبت کرتا ہے درود پاک ہوں دوسرا جی اللہم صلی علی سیدنا و صفیانا و نبینا مولانا محمد بن القلوب و دوائیہ و عاقب لبانا و شفائیہ و نور الاسرار و ضیائیہ و علی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاۃ و سلام علی رسول اللہ اے مسلمانوں میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ نبی نے اعلان نہیں فرمایا من ذرا قدر و تبت و شفاعتی سرکار فرماتے ہیں میرے روزے پہ آئے گے تو میری شفاعت واجب ہو جائے گی میں پوچھتا ہوں مسلمانوں کہ سیدنا عمر فاروق اعظم نے ہاتھوں کو اٹھا کے دعا نہ فرمائی مولا اگر عمر کا دم نکلے تو مدینے کے خطے میں نکلے مدینے کی دھرتی پہ نکلے مدینے کی سرزمین پہ نکلے سوال پیدا ہوتا ہے آج سنی مسلمانوں میں صرف وہ باتیں نہیں کہتا جو کتابوں میں لکھی ہوئی موجود ہے بلکہ وہ باتیں جو آج بھی آپ کے سامنے پیش آ رہی ہیں آپ کہو گے کون سی بات ہے میں کہوں گا حاجوں سے پوچھو مکہ معظمہ کو جب مدینہ طیبہ کو بسیں چلتی ہیں حاجی چلتا ہے طواف خانہ کعبہ کرنے کے بعد تو نیچے سے کاٹا جاتا ہے اس کو محمود ابن عباس اور اس کے علاوہ بہت سے مولوی مفتی بن باز وغیرہ کے ان کتابوں کو پڑھ کے اس کو یہ پیغام دیا جاتا ہے کہ حج مکمل ہو گیا صحیح کمپلیٹ ہو گئی عمرہ ہو گیا سارے معاملات مکمل ہو گئے اب مدینے نہ جاؤ اور جانا بھی ہے تو مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کی نیت سے جاؤ روضہ رسول پہ حاضری کی نیت سے نہ جاؤ اٹھا کے دیکھو کر مقربین زمانہ کی کتاب پھر اسے وہی ماں کر کے اس کتاب میں لکھا کہ نبی کے روضے پہ جانا معاذ اللہ شرک ہے معاذ اللہ اب مجھے بتاؤ سنیوں
انہوں نے کہا غیر مقلدین جس کو اہل حدیث اہل خبیث آپ کہتے ہو زمانے میں اپنے کو حدیث والا کہتے ہیں مجھے بتاؤ پہلے حدیث سے پہلے صاحب حدیث کو ماننا ضروری ہے بے شک وہاں میں پوچھنا چاہتا ہوں آج آپ ان علماء سے کہتے ہو مولا علماء آپ کو سلامت رکھے تو آپ کو اور سننے کو مل رہا یہ علماء وہ کہتے ہیں جو حق بات ہے مجھے بتاؤ دروس المہمہ کتاب میں غیر مقلدین اہل خبیث جو اپنے کو حدیث والا کہتے ہیں لڑکے کے روزہ رسول پہ جانا شرک ہے تو اس کا مطلب جو شرک کی ترغیب تھے جو شرک کا حکم تھے جو شرک کے بارے میں بتائے تو سب سے پہلے نبی نے کہا منظارہ قبری و جب تو شفا تھی مجھے بتاؤ اور یہی نہیں سچائی سے بتانا کیا زیارت کی نگاہ سے کیا سیدنا سکھے جو اکبر اپنے آقا کی بارگاہ میں نہ گئے کیا عمر فاروق اعظم نہ گئے کیا عثمان صنوبین نہ گئے کیا مولائے کائنات نہ گئے کیا کربلا کا دولہا حسین اعظم نہ گئے کیا فاطمہ الزہرا تشریف نہ لے گئی آؤ تاریخ خدا کے دیکھو معلوم کیا ہوا آؤ مستق رضا کو دیکھو آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ایسے رسول کے اوپر عمر فاروق اعظم بھی گئے سرکار طلحہ بھی گئے صحابہ کرام بھی گئے تابعین کرام بھی گئے صحابہ تابعین کرام بھی گئے سمدانی بھی گئے اقواس بھی گئے اوقات بھی گئے ائمہ گئے ائمہ مستعین گئے امام بخاری گئے امام رازی گئے امام اعظم گئے امام شافعی نے دعا کری مولا اگر موت آئے تو مدینے کے اندر آئے سرکار غریب نواز گئے اور ایسے گئے کہ نبی کی بارگاہ سے جواب ملا سلام کا میں پوچھنا چاہتا ہوں یہی تو کریلی کے اعلیٰ حضرت کا مستق ہے انہوں نے روکا مرچ نے روکا پوسن نے روکا چملی نے روکا سہارنپور نے روکا لیکن عاشق اللہ نہ کرے دین کے کسی معاملے میں یا معاملات اہل سنت یا دنیا
اللہ سے دین کا کوئی مسئلہ عمل نہ ہو سکا گناہگار ہوگا توبہ کرے گا اس کو کلمہ پڑھایا جائے گا لیکن یاد رکھنا شریعت اور دین کا مذاق کفر ہے بے شک کفر ہے مذاق اور کشمیر میں نہیں جانے علماء سے پوچھئے گا ایسے لوگ اپنے جلسوں کو اپنی کانفرنسوں کو اپنے علاقوں کو صرف فارمیلٹی کر کے خانہ پوری کر کے یہ نہیں آج قوم کا مزاج یہ بھی ہے کہ مقررین کو ایسے بدلتی ہیں جیسے عید میں کپڑے بدلے جاتے ہیں اب کی یہ ہے اب کی یہ مجھے بہت سے لوگ فون کرتے ہیں کہ حضرت نیا بتائیے میں نے کہا اگر یہ حالات رہے کچھ دنوں میں کہو کہ قرآن نیا لائیے معاذ اللہ اللہ اور یاد رکھیے گا کہ وہ دن آ بھی گئے وہ دن کہو گے نہیں آ بھی گئے اگر یہ غیر مقلدین اور یہ مرتدین ایسی چلتے رہے امریکہ نے ڈیمانڈ کری کہ قرآن سے جہاد کی آیتوں کو نکال دیا جائے معاذ اللہ اس کے بعد کویت وغیرہ الوقت پیپر عربی کے اندر اور بھی لوگوں نے کہا کہ معاذ اللہ ہم اس پہ غور کریں گے سنی مسلمانوں ہم امریکہ کے روس جاپان ترکی اور ترکستان کے کہنے سے نہیں مانتے ہیں ہم اسی کو مانتے ہیں قرآن جو ہمارے آقا پہ نازل کیا گیا اور یاد رکھیے گا ایسے کتنے فرقے ہیں کتنے لوگ ہیں آج تاریخ خدا کے دیکھیے ایک بات میری ذہن میں رکھیے گا میں نے آپ سے بتایا کہ نبی کے دین میں فرمایا گیا دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہن کے بات وقت تک ہوں ولا اس پر میدن ولا اپنے سر پر اس میں دیوانگی بھی ایسی نہیں ہے وہ ہاتھ پکڑ لیے یا پیر صاحب یا پیر زادے یا تنظیم یا ہری لال پگڑی پتہ باندھ لی اور چاہے نالی آئے نہ دیکھو کنواں آئے نہ دیکھو نالا آئے نہ دیکھو پاسے آئے مت دیکھو جنگل آئے مت دیکھو شہر پہ آئے مت دیکھو سچائی یہ ہے کہ دیکھو اللہ نے آنکھیں دی سوچو اللہ نے عقل دی اور میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ جو تجھ کو بلاتا ہے ٹھگ ہے مار بھی رکھے گا اگر یہ فرماتے ہیں یہ تجھ کو بلاتا ہے ٹھگ ہے مار بھی رکھے گا اے مسافر دم میں نانا مت کیسی مت والی اور یہ نہیں چوری کا یہ عالم ہے کہ آنکھ سے کاجل صاف چرا لے آنکھ سے کاجل چرانا اور چیز ہے لیکن تمبی پہ تمبی آنکھ سے کاجل صاف چرا لے یا وہ چور بلا کے ہے اور تیری گٹھڑی تاکی ہے گٹھڑی تمہاری تاکی ہے گٹھڑی دنیا کی نہیں ایمان کی دولت تیری گٹھڑی تاکی ہے تو نے نام نکالی میں پوچھنا چاہتا ہوں وہ دولت جو دنیا کی ملے وہ سونا وہ چاندی تالے میں لگا کے رکھو تالا مار کے رکھو چابی لگا کے رکھو لیکن دوستو یاد رکھو جو دنیا کو اتنی محبت کرتے ہو وہ عالم تمہیں بتاتے ہیں پیر کو ہلکا جانتے ہو مقصد کو ہلکا جانتے ہو پیر کو ہلکا سمجھتے ہو لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں ابھی میں نے آپ سے کہا کوئی اگر پیر ہو یا کوئی تنظیم ہو یا کوئی قائد ہے کلیا نہیں ہے کہ کسی سے چڑ جائے پھر کتنے بھی وہ گناہ کرے کتنی تک مدد کے پاس پہنچ جائے آپ علیحدہ نہ ہو ایسا دین میں کہیں نہیں بلکہ اگر وقت آئے حالات ہو آپ جہاں موجود ہوئے یہ غلط ثابت ہوا آپ کہیں اور ہو چلے جاؤ کہیں دوسری جگہ ہوئے وہ غلط ہے آپ کسی جگہ جاؤ ایسا کوئی فاؤنڈیشن ایسا کوئی معاملہ پابندی آپ کے لیے نہیں ہے تو ایک تنظیم میں جڑ گئے ایک توحید میں جڑ گئے تو اب نکلنا اس سے آپ کی کوئی توحید نہیں ہے بلکہ آپ کے قبول کرنے والوں کو اللہ بلندی عطا فرماتا ہے یاد رکھیے گا میری باتوں کو اسلام کی تاریخ اٹھا کے دیکھیے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں اگر یہی بات ہے کہ تعویلات کرنے والے ہر زمانے میں کرتے رہے چاہے حسام الحرمین جب تحریر کی گئی چاہے علماء حرمین سے جب فتویٰ لیا گیا چاہے علماء حرمین نے عالم مکہ نے عالم مدینہ نے علماء ہندوستان نے علماء سندھ پاکستان نے سب یہ فتویٰ اجمالی طور پر متفق طور پہ دیا کہ منشق کا سیکھ سے ہی وعدہ ہی فقط کا سر اثر نے پھیلی رشید احمد گنگوئی یہ تمام علم ایسا خدا تھا یہ اپنے اقوال فکریہ خبیثہ کی بنیاد پر ایسے کافر ہیں کہ ان کے کفر و عذاب میں اس جگہ کے عذاب میں جو شک کرے گا ڈاؤٹ ہوگا وہ بھی کافی ہو جائے اے شک ان کے معاملات اور کفریات سے آگاہ ہونے کے بعد تو مجھے بتاؤ جن پہ اتنوں کی مہریں لگ گئیں کیا اس کے بعد بھی لوگ وادیوں سے نہیں ملتے ماد کہ شادیاں نہیں کرتے ہیں معلوم کیا ہوا ہدایت تو اس کو ملے گی جس کے رب کا اس کے محبوب کا کرم ہوگا لیکن دوستو یاد رکھو آج لوگ یہ بھی کرتے ہیں اس سے لکھوا کے لاؤ اس سے لکھوا کے لاؤ
اس سے کہلواؤ اس سے کہلواؤ میں کہتا ہوں یاد رکھو ماننے والوں کے لیے ہمارا مرکز کراچی یا بمبئی نہیں ہے ارے بالن کیا کے سنیے ہمارا مرکز پاکستان نہیں ہے ہمارا مرکز بعد میں فیل بھی جہاں چلوا گئے ہیں میرا نارے ہو رہا ہے نارے تکبیر نارے رسالت مرکز اہل سنت نارے تکبیر اور بہت بڑے علم والے بہت سے لوگوں کو یہ آج سے نہیں یہ برسہ برس سے یہ خواب ہے جو شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا مرکزیت کا لیکن نہ ہوگا کبھی انشاءاللہ تو ایک صاحب مجھے ملے افریقہ وغیرہ کی بات کر رہا ہوں تو اس میں بات چیت ہونے لگی میں نے ایک بات بتائیے آپ کا عقیدہ کیا میں نے کہا ذات اعلی حضرت اعلی حضرت کی کتب مبارکہ ارے اعلی حضرت ارے قسم رب کعبہ کی میرا مشاہدہ میں کہتا ہوں 72 ملکوں میں 74 ملکوں میں ان جھوٹوں کو لاؤ اپنے کرائے سے لے کے چلنے کو تیار ہے لیکن میں کہتا ہوں اس سے جھوٹ کہو اس سے باتیں بناؤ جس نے دنیا نہ دیکھی جس نے دنیا نہ دیکھی ہے تم دوربین سے نہیں دیکھتے ہو لیکن سچائی یہ ہے مسجد دربن کی ہے مسجد زمبابوے کی ہے مسجد ملاوی کی ہے مسجد ساؤتھ افریقہ کی ہے مسجد سعودی لینڈ کی ہے مسجد پرتگال کی ہے مسجد لندن کی ہے مسجد شکاگو کی ہے مسجد کیلیفورنیا کی ہے مسجد ملاوی کی ہے مسجد ہرارے کی ہے مسجد لیڈ اسمتھ کی ہے مسجد یہ دنیا کی ہے لیکن سلام بریلی کا رہتا ہے رضا کی کو ہے مالا رضا کا ہے سمت دیکھیے وہ علاقہ سپن کے آلہ حضرت ہے دانو شیر سنت سارے تکبیر میں کہتا ہوں میرے آلہ حضرت آپ نے سنا ہندوستان میں بھی علماء اعلیٰ حضرت کتابوں کا کام کر رہے ہیں لیکن سرکار حضور مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کے بارے میں دنیا نے کہا متقی بن کے دکھائے زمانے میں کوئی ایک میرے مفتی اعظم کا تقویٰ چھوڑا وہ ایسے نفیس قدسیہ تھے ان کا ایک مرید خلیفہ مولانا عبد الحادی صاحب رضوی قادری برکاتی نوری اتنا بڑا کام اعلیٰ حضرت کتابوں کا کہ میاں انٹرنیشنل لیول پہ اس کام کو انجام دے رہے علماء حق کے ساتھ اور مصطفیٰ رضا امام مصطفیٰ رضا ریسرچ سینٹر اس طرح کے معاملہ ارے ایک بلڈنگ پہ پھولنے والے تمہارے جیسی بلڈنگیں غلام رضا کے پاس 100 ہیں ارے ہے بے شک اعلیٰ حضرت سے چلے ہوئے مقابلہ کرنے ارے میں تو یہ جانتا ہوں کہ نہ اعلیٰ حضرت مرے نہ مرکزیت مر سکتی ارے ہے بے شک مرکز اس کا مرے گا مرکزیت اس کی مرے گی مرکزیت کو وہ کہے کہ ختم ہو گئی جو یہ کہے کہ اعلیٰ حضرت کیوں میرے باپ نہیں کہتے پرانے پاک کہتا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون قرآن پاک میں رب شہید ہوا بلکہ شہدا کے احکام ہے علماء سے پوچھئے دین پر دین کی خدمت پر یہ جہاد اکبر ہے یہ بتانے قابل اور تاریخ لاؤ اعلیٰ حضرت کے زمانے کو اٹھا کے دیکھو آج دعویٰ کرتے ہو لڈو کھانا تبلیغ کے دعوے آسان ہے سنیوں کا مرغا کھانا تبلیغ کے دعوے آسان ہے لمبی کاروں میں گھومنا پیروں کا یہ آسان ہے فلائٹ کا سفر کرنا یہ آسان ہے ہیلی کاپٹر کے گھومنا یہ آسان ہے لیکن دین خود تحقیق کر کے نہیں بڑھ گیا ہے دین خود سیمینار کر کے نہیں بڑھ گیا ہے دین صرف بلڈنگ کا نام نہیں ہے دین صرف کارے میں گھوم کے نہیں بڑھ گیا ہے بلکہ تاریخ اٹھا کے دیکھو کہیں اکتاس کے تاجو کٹے ہیں دین آگے بڑھا ہے کہیں حسین حسن کا ہوتا 18 سال کا شہید ہوا ہے یہ دین ہم تک ہوتا ہے شیر بے شہر سنت مظہر اعلیٰ حضرت علی رحمت الاسلام فرماتے ہیں وہی گلشن صحابہ نے چھپے کونے سے پیتا تھا ادارا جا رہا ہے اب تو ہے اپنے سطح یہ وہ اسلام ہے
يا رسول الله زندہ آباد زندہ ہو زندہ آباد زندہ ہو یہ ہے کہ جس کی بقا کے خاطر اہل بیت اکرام نے اپنی جانیں قربان کر دی اور مسلمانوں ابھی بمبئی میں تھا مائی ڈی سی میں ایک شاعر کھڑے ہوئے یہ کٹا دیں گے وہ کٹا دیں گے ہاتھ کٹا دیں گے پیر کٹا دیں گے میں نے کہا میرا مشاہدہ بات آئے گی تو ناخون نہیں کٹا پاؤں گا میں تو بہت دنیا دیکھی فراغت کی بات سے اللہ تعالیٰ کہنے کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے وہ سنی بنائے کہ وقت آ جائے تو حسین کے دین پر ہم انشاءاللہ جان دیں اور یاد رکھو کم حضوری سے ان علماء کو آج کچھ پیدا کرائی کرنے والے آج گنڈا گردی کرنے والے کچھ پیر بھی پیدا ہو گئے تو چاہتے ہیں کہ یہ مسجد کا امام ہے اسے تو اڑا دیں گے یہ کسی محلے کا عالم ہے اس کو نام نبٹ لیں گے یاد رکھنا تم یہاں تک ہو گے لیکن اگر وہ مرضی گیا اسلام پر اس کی روح پکار کے کہے گی اس کی روح آواز دے گی اس کی روح اعلان کرے گی اس کی روح یہ پکار کے دنیا کو بتائے گی کہ شام تھی ارے تیسری پوری کی تھی اب تو یہ ہے کہ آپ ادا نہ ہوا کی شمع پڑے گا
تغار لا تغار الله. يا رسول الله زندہ باد زندہ باد صحابہ الانبیاء شریف زندہ باد ساری رہے گا ساری رہے گا ساری رہے گا اللہ آج میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں سنی مسلمانوں یہ علماء بیٹھی ہیں جو انہوں نے پڑھا وہ میں نے پڑھا جو میں نے پڑھا وہ انہوں نے پڑھا کسی عالم کے پاس جاؤ میں الحمدللہ آج نہیں میرا چیلنج مناظرہ اس کے اوپر ایک سال سے اوپر سے ادھار ہے اور میں نے کہا سنو دو ٹیمیں لڑتی ہیں یہ انڈیا کی ٹیم یہ افریقہ کی ٹیم کون کہتی ہے یہ جیتی یہ ہاری تمہارے پاپ میں دم ہے اپنے پاپ ریاض سے بلاؤ دلی لال قلعے کے میدان سے پیچھو یہ عصمت علی خان کا خون اس سے اکیلا مناظرہ عمل کر کے دکھا دے ایک امام وہاں
وہابی کا نکاح نہ پڑھائے، ایک عالم وہابی کی تقریم میں نہ جائے، ایک عالم کسی باطل تنظیم کو ٹوکے، ایک عالم ربانی کسی پر مذہب کو ٹوکے، تو ایسی جماعت کو فتین کہا جائے، فتنا پروری کرنے والا کہا جائے، معاذ اللہ ایسوں کو خرافات کرنے والا کہا جائے. میں پوچھتا ہوں فتاوی رضویہ لائبریری میں ہو تو مسلک رضا ہے، فتاوی رضویہ الماری میں ہو تو مسلک رضا ہے، فتاوی رضویہ یہ چھاپی جائے تجارت کی نگاہ سے لاکھوں چھاپ کے پیسے کمائے جائیں تو فتاوی رضویہ مسلک اعلیٰ حضرت ہے. میں پوچھتا ہوں اور وہی فتاوی رضویہ پہ عمل ہو جائے بلکہ سنا دی جائے تو فتنہ. ہاتھی کے دانت، ہاتھی کے دانت کھانے کے لئے دکھانے کے لئے بتانا رضویہ چھاپی جائے، بیچی جائے، پڑھائی جائے، الماریوں میں رکھی جائے، اس پہ عمل شروع کرا دو تو فتنہ. وہ امام پہ انگلی، اس عالم پہ انگلی، معلوم کیا ہوا؟ ایک وہ ہے جو صرف ڈھیم کرنے والے ہیں، ریاکاری کرنے والے ہیں، لیکن عمل سے تعلق نہیں ہے. اور سننے آخری بات دے کے اپنا پیغام دے کے ایک پیرامیٹر دے کے میں گزرنا چاہوں گا کہ دین مقدم ہے، ایمان سب سے پہلے ہے. تو ظاہر سی بات ہے یہ قاعدہ ہے، جو چیز مقدم ہو جی اس کا تحفظ بھی پہلے کیا جائے گا. مثال کے طور پہ کہیں پر نماز سے عتیق ہے اور عقیدے پر بھی ہے، تو پہلے حق یہ ہے، ضروری یہ ہے کہ عقیدے کا تحفظ، جو چیز پہلے اس کا تحفظ پہلے. اب میں پوچھنا چاہتا ہوں، آج سورہ الملک کی آندھی جو ہے اس میں کچھ سوالات پیدا ہوتے ہیں، وہ سوالات پیدا کرتے ہیں. سب سے پہلا سوال یہ کہ رب وہابیوں کی ضرورت کیا ہے، دیوبندیوں کی رب کی ضرورت کیا ہے، امام سے، عالم دین سے. میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں، مجھے سچائی سے بتاؤ، تاریخ اٹھا کے دیکھو، آج رب کی بات کی جاتی ہے، آج دوپٹے پہن کے ارے امامے باندھنے کے بعد سوچتے ہیں کہ ہم دین کے مبلغ ہیں، ہم دین پھیلانے والے ہیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں، آئے میں پوچھنا چاہتا ہوں، چلو عرب کی تاریخ دیکھو، نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں فرمایا علیکم بسنتی وسنت خلفائے راشدین، ہمیں کرو میری سنت پر اور خلفائے راشدین کی سنت پر. میری بات سے پہلے، ان کی بات سے پہلے، عالم کی بات سے پہلے، محقق کی بات سے پہلے، اس عالم کی بات سنو جس کو علی کہتے ہیں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ علی جس کے بارے میں آقا فرمایا حدیث پاک یاد آ گئی سبحان اللہ، من احب علی فقد احبنی ومن ابغض علی فقد ابغضنی، جس نے میرے علی سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، جس نے علی سے بغض رکھا اس نے مجھ سے بغض رکھا. آج تاریخ اٹھا کے دیکھو اور ان کو بتاؤ اسلام کی تاریخ کیا منظر پیش کر رہی ہے. دین اخلاق سے پھیلا ہے، دین محبت سے پھیلا ہے، دین پیار سے پھیلا ہے، لیکن میں آپ کو ایک منظر دکھانا چاہتا ہوں. آؤ دیکھو تنگ خندق کا مارکا ہے، عمر ابن عبد الروس سامنے موجود ہے، مولا کائنات کھڑے ہے، حکم ہوتا ہے، سرکار سارے صحابہ جلوہ گر ہے، نبی موسم جلوہ گر ہے، تو سارے اسلام کی ساتھ جلوہ گر ہے کہ کوئی عالم نہیں، محدث، ولی، کہ ان سب کا ایک کرائیٹیریا ہے، حرام کو حرام کرنا، حلال کو حلال کرنا. لیکن یہ وہ ساتھ کھڑی ہے کہ جس کو چاہے حلال کر دے اور جس کو چاہے حرام کرے، بے شک تمہارا جو نبی کرے آلہ نے فرما دے، وہ زمان جس کو سب کن کی کنجی کرے اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلا. اور کون علی؟ وہ علی کے اصل نسل صفا، اصل نسل صفا، وجہ نسل سرتا، باتیں فصل ولایت کے لاکھوں چار لاکھ مکان کا چمبر اعلیٰ سرکار کے رسالے میں اٹھا کے دیکھو کیا مرتبہ بیان کیا سبحان اللہ. مولا ایک آپ کھڑے ہیں، یہ آسمان گلا ہے، یہ تارے گلا ہے، آج ایک امام مسجد سے نکال دے تو پھر تین کرو، آج عالم حق رکھ کر دے تو پھر تین کرو، وجہ کیا ہے؟ تمہیں اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے، حق تمہارے سامنے نہیں آ رہا ہے، آپ کو تمہارے سامنے لانے کی کوشش نہیں کی جا رہی ہے. تاریخ اٹھا کے دیکھو، اللہ اپنا کے روپ میں سب چیلنج کیا اور وہ اسلام کے ماننے والوں نے تو میرے تلوار کا مظاہرہ اور مقابلہ کرنے کے لیے سامنے آئے، میں وہاں تعینات کھڑے ہوتے ہیں، یا رسول اللہ خدا کا آدمی بہن بھی، اے میرے آقا میں چاہتا ہوں تم بتائے ایوری کا بار کر کے نبی کی طاقت کو ثابت کر دو، آقا پر میں پورا علی بیٹھ جاؤں. مولا کائنات بیٹھ جاتے ہیں، پھر آواز آتی ہے چاہے کوئی طاقت کا مقابلہ کرنے والا، پھر مولا کائنات کھڑے ہوتے ہیں، نبی میرے فرماتے علی بیٹھ جائے، دوسرا موقع ہے، پھر وہ کھڑا ہوتا ہے نا ہم اعلان کرتا ہے
عرض کرتے ہیں رسول اللہ جانے کی حیرت نہ جاؤ میرے آقا آؤ دیکھو پگڑی کس نے باندھی اور پگڑی کیسی باندھی پگڑی کیسے باندھی اور پگڑی کس لیے باندھی سبحان اللہ پگڑی پہن کے دوپٹے پہنا کے قوم کو پستل بنانے والے چوڑیاں توڑ کے ذرا اس قرآن کو دیکھو اور مجاہد بنو مولا کائنات کے سر پہ وہ امامہ رکھا گیا جو امام الانبیاء کا امامہ جو تٹکا جو امام الانبیاء سے بے سن فرما دیتے آج تاریخ اسلام میں پگڑی خوف کے مولا علی کی رکھی جا رہی ہے اس لیے دین کو معدلہ رہنے کے لیے قوم کو معدلہ پوچھنے بنانے کے لیے ایک آپ کے بہادر کا جواب بہادری کے انداز میں اسلام کے دائرے میں دینے کی سبحان اللہ سبحان اور شان اسلام امت اسلام کو روشن کر دیں یہ نہیں ہے کائنات کھڑے ہوتے ہیں تلوار لے کے وہ ذوالفقار حیدری جس کے بارے میں آواز آتی تھی نہ ستا علی نہ شیتا علی ذوالفقار یہ کوئی کہانی جس سے میری عادت نہیں واقعات سنا کے چلا جاؤں کوئی بچپنا اور جوانی اور بڑھاپا تاریخ یاد رکھو واقعات کا مطلب بھی ہوتا ہے کہ سن کے دل میں ڈر پیدا کرو خدا کا اور ایمان بچاؤ ورنہ صرف اس لیے نہیں ہوتا کہ واقعات سنو اور جا کے سوچو مولا کائنات ذوالفقار حیدری لے کے نکلے تاریخ اسلام شاہد ہے پیریت کی بات نہیں پہلے کی بات نہیں مولا کائنات سامنے کھڑے ہیں تاریخ میں آیا اٹھا کے دیکھیے تو اس نے اپنی تلوار گھوڑے کے پاؤں پہ ماری تاکہ میری تلوار کی دھار دیکھ کے مولا علی ڈر جائے لیکن یہ تو یہ شیر خدا تھے یہ داماد مصطفیٰ تھے یہ حسین اعظم کے والد مہربان تھے یہ وہ علی تھے اللہ اکبر سرکار مولا و کائنات کا معاملہ ہوتا ہے گفتگو شروع ہوتی ہے جو دہائی آپ سے گمراہ دیتے ہیں جو دہائی آپ سے گمراہ دیتے ہیں اس نے بھی کچھ کسی انداز سے گفتگو شروع کری اے علی میں جانتا ہوں تم میرے خاندان کے ہو اور علی تم بڑے حسن کے خاندان کے ہو اور علی تم عرب کے رہنے والے ہو اور علی تم قبر میں خون تمہارا ہے وہ خون میرے ہے اور علی تم قبر اے علی تم خاندان والے ہو اے علی تم عزیز دار ہو اے علی تم قرابت دار ہو اے علی تم رشتے دار ہو لیکن علی نے کہا میں کسی کا نہیں میں تو غلام ہوں آج پوچھو اتحاد امت اتحاد پارٹی کے نعرے لگانے والے جو سونیا کے کوتاتے ہیں ارے ایسے کے پیچھے مت جاؤ تو سونیا تک اور ہندوستان کی پارلیمنٹ تک پہنچاؤ اس مفتی اعظم اس مفتی میں سننا اس آدھے اعظم اس غوث اعظم کے دامن تھامے جو چلیے تک پہ لے کے آج سیدنا مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ تاریخ کے اباب کی برگردانی کرے ذوالفقار حیدری نکال کے فرماتے ہیں لا بیت امرت مبول تب سے ہم نے اسلام قبول کر کے نبی کا دامن تھاما ہے ہمارا عزیز وہ عزیز ہے جو نبی کا غلام ہے ہمارا رشتے دار وہ رشتے دار ہے جو نبی کا نام لیتا ہے اور یہاں پر ہم کچھ کو بتانے کے لیے آئے ہیں کہ جب غلام نبی کے پاس وہ کی طاقت کا ہوا عالم ہے تو نبی کی طاقت کا آئے ایک شنگار کے اندر اس کو جہنم پہنچا دے جائے مجھے بتاؤ اخلاق اخلاق کہنے والے عورتوں کی طرح مسافہ کرنے والے دوپٹے اور کے ہمارے بان سے دین کا دکھاوا کر کے حقیقی دین سے دین کے معنی سے دین کے مفہوم سے دین کی روح سے ناشنا اور دور رہنے والے مجھے بتاؤ کہ تاریخ اسلام کے ابواب میں جب علی علی کی تلوار نہیں آئی مجھے بتاؤ میں نے بھی پڑھا ہے لیکن وہ اخلاق والا مجھے بتاؤ محدثین علماء فقہا ازکیا سب کو جمع کر اور تو اور صحابہ کو بھی جمع کر لو لیکن کیا نبی کے خلق عظیم کی برابری کر سکتے ہو اخلاق کی بات کرتے ہیں نا کہ اخلاق پھیلا ہے تو میں کہوں گا سنو جو آدمی بات ہوئی ہے ادھورا ڈاکٹر ادھورا مولوی ادھورا مفتی ادھورا پیر جو بھی ادھورا ہوتا ہے وہ خطرناک ہوتا ہے نیم حکیم خدرے جان نیم اللہ خدرے ہی ہماری ہندوستان کی مثال ہے ایک بات کہہ لوں ہوتا کیا ہے کسی ڈاکٹر نے کہا کہ بھائی یہ دوا بخار میں کھاتے رہیے گا 20 سال کھاتا ہی رہے گا بخار کس نوعیت کا ہے ملیریا کا ہے کہ سردی کا ہے کہ گرمی کا ہے معلوم کیا ہوا ارے اخلاق کہنے والے میں کہنا چاہتا ہوں مختصر طور پہ آپ دیکھو وہ نقل اعلیٰ سوچے کا بھی ہم نے آپ کو سوچے عظیم سے فائز کیا اور میں تو پوچھو تفاصیل کا مطالعہ کرو بات یاد آ گئی سبحان اللہ علی برحمانی یہاں پر لکھتے ہیں کہ وہ ان نقل اعلیٰ خلق عظیم اس میں اعلیٰ جو حرف جار ہے جیسے دو دن الگ پٹ ہو دو
زید دیوار کے اوپر ہے یا زید چھت کے اوپر ہے آپ سوچئے آیت کریمہ کا معنی وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلْقِ الْعَظِيمِ اے محبوب آپ خلق عظیم کے بھی اوپر رہے بنانے یہ نہ کہے وہابی یہ نہ کہے کہ خلق عظیم کی بنیاد پر نبی کو عظمت ملی بلکہ خلق عظیم قدم مصطفیٰ کے نہ کہے تو اس کے بہت اچھی ہے ایسے نبی ایسے آقا اب مجھے بتاؤ دعوان گیرے کے سنیوں کرناٹک کے سنیوں جب اس نبی سے زیادہ کوئی حکمت پالے گا وہ سمجھنے والا ہوگا کیا اخلاق والا ہوگا جو خلق عظیم کے منصب عظیمہ پر فائد ہے تلوار لے کے کس نے بھیجا علی کو بھیجا اور عالم نے بھیجا دعوان گیرے کے عالم نے بھیجا اس نے بھیجا جس کا عالم یہ ہے زبان جس کو سب کچھ کی کچی کہے اس کی نافذ حکومت کے لاکھوں سلام معلوم کیا ہوا مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کہنا چاہوں گا پہلے سے اسلام اٹھا کے دیکھیے اخلاق اخلاق کی بات کر رہے ہیں اور اسے پوچھو تب سیدہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا قالت عائشہ کا اول قرآن کیا فرمایا سیدہ عائشہ نے جو اس کو تعبیر کیا مکمل قرآن خلق عظیم ہے اب میں پوچھنا چاہتا ہوں اس خلق عظیم کے دائرے میں دیکھیے اس چیز بارے میں دیکھیے کہ نہیں ہے تب تک لتا ابھی لاہو مطلب کیا اس قرآن میں نہیں ہے اس لیے پاور والی کا ذریعہ کیا اس قرآن میں نہیں ہے یا ایوہ الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون میں پوچھنا چاہتا ہوں معلوم کیا ہوا تاریخ اسلام کے اندر جہاں صحابہ کا اخلاق ہے وہی علی کی تلوار ہمیں نتیجہ یہ ملا کہ اسلام کی تاریخ کے اندر اسلام کے اصولوں میں اسلام کے ضابطے میں آپ ساری خدا کے دیکھیے صحابہ کا یہ پیغام محبت دنیا کو بتا دے یہ آسمان گنا ہے یہ ستارے گنا ہے سمارا یہ بات سن لے سمارا کو بتا دے کہ اسلام کے اندر تلوار بھی ہے اخلاق بھی ہے لیکن سچائی یہ ہے کہ اخلاق نبی والوں کے لیے ہے علی کے ہے نبی کے اچھاؤں ہے لہٰذا بس یاد رکھو مٹ گئے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے دشمن تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا بات آ گئی تو اپنا کام ہے آپ بات کو بتا دینا ایک بات کی میں نے کم سے کم بزرگوں کی سنت ہے آپ یہ نہ کہو کہ بتا کے چلے گئے کوئی کتاب نہیں بتائی آپ نے سنا ہوگا علماء سے بھی سنا ہوگا سرکار کا پیغام اتار کے نام یعنی یہ کتاب مکتبۃ المدینہ وہاں سے لکھی گئی اور وہاں سے لکھنے کے بعد آج جھیڑا کرنے والے آج بہانے کرنے والے طرح طرح کے بہانے کرتے ہیں لیکن یاد رکھو سنی مسلمانوں میں آپ سے پوچھتا رہتا ہوں مجھے سچائی سے بتاؤ آپ کراچی کو مرکز مانتے ہو کہ بریلی کو مرکز مانتے الحمدللہ یہ بھی یاد رکھو کہ الحمدللہ یہ اولیاء کے اقوال ہیں کہ فاضل بریلوی کی میرے اعلیٰ حضرت کی بنے رشتے ہدایت اور وہ بارگاہ نہ علم سے کل خالی تھی نہ آج خالی ہے اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ سردار کو اللہ اکبر نبیر گان اور کوفی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو عالم دامل مسلک اعلیٰ حضرت سے علم بردار ناشی حامی بنائے میں کہنا چاہتا ہوں مسلمانوں لیکن ذہن کو حاضر کرو کتنی پلاننگ سے کام ہوتا ہے بہت دور سے حملہ ہوتا ہے بہت دور سے آدمی پلاننگ کرتا ہے یہ جانتے تھے اس قوم کو معلوم تھا کہ جب جب اسلام پہ حملہ ہوا تو آپ کو معلوم ہے قرآن میں واقعہ موجود ہے کبھی مسجد بنا کے اسلام پہ حملہ کرنے کے لیے لوگ آئے تاریخ گواہ ہے کبھی اہل بیت کی محبت لے کے لوگ اسلام پہ حملہ کرنے کے لیے آئے تاریخ گواہ ہے کبھی لوگ نماز کا ڈھونگ کر کے اسلام پہ حملہ کرنے کے لیے آئے اور ورنہ مجھے بتاؤ آپ کہتے ہو وہ تو یہ نہیں مانتے وہ تو ایسا کہتے میرے پاس بہت سے سننی آتے ہیں میں کہتا ہوں مجھے بتاؤ دنیا میں کوئی ایسی تنظیم بھی ہے تو مان اللہ یہ کہے میں گمراہ ہوں اور گمراہ کرنے آیا ہوں اگر یہی بات ہے کہ وہ یہ نہیں مانتے کوئی تنظیم ایسی بھی ہے کہ جو کہے دین مٹتا ہوں مٹانے آیا ہوں مان اللہ ہر انسان یہ کہتا ہے اسلام پھیلانے آیا ہوں اسلام کی بات کرنے آیا ہوں دین کی بات کرنے آیا ہوں یہ تو آپ کو سمجھنا ہے دین والا کون ہے اسلام والا کون ہے اور یہی نہیں بلکہ میں نے ابھی آپ سے کہا کہ اعلیٰ حضرت کی بتاوا ادبیا بیان کر دو عمل کرو
تو پھر پیر کہا جائے میں پوچھتا ہوں دوستو آخر کلیت کی جو آندھی ہے سب سے بڑی آواز رد نہ کرو رد وہابیہ نہ کرو اعلی حضرت قاضی بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں بات کر اللہ جو بتا ہے مختصر یہ اسی فتاوی رضویہ جلد مرحوم کے اندر اٹھا کے دیکھ لینا تو پھر انتقاد وہ پی ڈی ہے قاضی بریلوی سے سوال کرنے والا سوال کیا حضور جو مرتدین زمانہ راستی ہو مرزائی ہو وہابی ہو مفہوم عبادت عرض کر رہا ہے ان کا رد کرنا فرض ہے کہ سنت ہے کہ واجب ہے جائز ہے کہ ناجائز ہے مفہوم عبادت آگے میرے امام فرماتے ہیں سنو دل پہ نقش کر لو کلام رضا کو دل میں بساؤ ان شاء اللہ ایمان جاؤ گے لے کے دنیا تقریریں بہت سنتے ہو اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے وہ امام جس کو عالم مکہ نے امام کہا مدینہ طیبہ سے عالم نے امام کہا اور حرم و شام لبنان علماء عرب و عجم نے جس کو اپنا بہت بڑا امام مانا بہت بڑا مجدد نہیں مجدد عالم تسلیم کیا وہ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ مرزائی ہو دیوبندی ہو وہابی ہو مفہوم عبادت کتے باشد یہ لوگ دین کو تباہ کریں سنی مسلمانوں یعنی مسلمانوں کے دین میں شکوک و شبہات اس کا نفع قلوب مسلمین سے ان شبہات شیاطین کا رفع کیا ہے سنت واجب فرماتے ہیں فرض اعظم ہے کیا ہے زور سے بولو تاکہ جاون گیری بات سننی ہو تو راسن سننی بن کے رہو جملے یاد رکھو رد وہابیہ کیا ہے فرض اعظم رد وہابیہ کیا ہے فرض اعظم دیوبندیوں کا رد کیا ہے فرض اعظم وہابیوں کا رد کیا ہے فرض اعظم راستیوں کا رد کیا ہے فرض اعظم اور یہ آواز چکی ہے اعلی حضرت اعلی حضرت جب امام عالم کو امت کہنا یہ ان کے پیغام پہ عمل کرتے ہیں بے شک آگے یہ بھی فرماتے ہیں میں نے ایک جگہ ایک سلے کلی مولوی کو خبیث کہا تھا بولے حضرت لوگ کچھ بھی بولتے میں الحمدللہ شیر رضا کا غلام ہوں بغیر ثبوت کے نہیں بولتا میرے سرکار فرماتے ہیں یہ مسلمان کے سوا نہیں کسی شیطان کا ہی کام ہو سکتا مقبول ہے مجھے بتاؤ تبلیغ کا چھوم کرنے والے چاہے وہ امیات ہو چاہے شادی ہو میرا پیرن ہے تبلیغ کا دعویٰ کرنے چلے ہیں مجھے بتاؤ ایک مثال دے دو ایک مثال ایک مثال پورے دنیا میں یا پورے ہندوستان میں ان کی جماعت پہنچی ہو اور اسامہ الحرمین سنائی جا رہی ہو اب سوارب الہندیہ پڑھی جا رہی ہو تمہید ایمان سنائی جا رہی ہو فتاوی رضویہ شریف پڑھی جا رہی ہو رد وہابیہ دیوبندیوں کا کھلم کھلا رد ہو رہا ہو کیوں معلوم کیا ہوا کہ لڈو کھانا مٹھائی کھانا آسان ہے اعقاب حق کی طالب باطل یہ مصطفیٰ کی عطا ہے جس کو کرم فرمائیں گے وہی کر سکتا بے شک سبحان اللہ تبلیغ کرنے چلے ہو میں پوچھتا ہوں تمہارے باپ میں تو میں جواب لاؤ 15 میٹر کی مسواک کے لیے کرتے میں جیب پھیلاؤ میرا چیلنج ہے ان سماج والوں کو جا کے بتا دینا اگر سچے ہو مرد ہو تو میدان میں نکل کے آؤ مجھے بتاؤ یہ علماء بیٹھے ہیں اس میں دارش شریعہ کے غلام بھی ہیں اس میں رضوی بھی ہیں حشمتی بھی ہیں برکاتی بھی ہیں بزرگوں کے چاہنے ماننے والے ہیں آپ بھی ہو مجھے بتاؤ اس کا تقوی جس تقوی پہ علماء ناز کرے بے شک جس کا تقوی ناز کرے جو متقی بن کے دکھائے زمانے میں کوئی ایک میرے مسیح آدم کا تقوی چھوڑ دے وہ حضور مفتی اعظم کے بارے میں پوری دنیا سے ایک عالم ایک مقرر ایک محدث ایک ناگرک ایک انسان ایک سنی لا کے دکھا دو جو یہ کہے جیب مسواک کے لیے الگ سلائی ذہن حاضر رکھو تقریریں سنتے ہو بات سمجھو میری اگر بات غلط ہے داون گیرے میں ہاتھ پہ ڈال کے مجھ کو قید کرو مجھے بتاؤ اب آگے چلو کیا حضور مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسواک کی فضیلت سے ناشنا تھے کیا مسواک کی فضائل نہیں جانتے تھے کیا مسواک کے بارے میں نہیں جانتے تھے اچھا یہ علماء وہ اپنے کو مانتے ہیں کہ ہم غیر عالم ہیں تو علماء ہیں کیا ان کو فضائل نہیں معلوم ہے میں چیلنج کرتا ہوں ان کے پاس میں دمہ ایک حدیث دکھا دے کہ یہ دکھاؤ کہ مسواک کی فضیلت تو بیان کی گئی ہے اس کے فضائل میں دکھا سکتے ہو لیکن یہ دکھا دو جو تمہاری بدعت ہے کہ اس کے لیے دردی کو 10 روپے ایکسٹرا دے کے جیل سلوائی جائے میں چیلنج کرتا ہوں ایک حدیث دکھا دو ضعیف بھی دکھا دو نبی کی حدیث کہ الگ سے پیسے خرچے کر کے معلوم کیا ہوا یہی پر رک کے میری بات کو سوچنا میں ایک فکر دے کے جا رہا ہوں دین کی تاریخ میں اسلام کی تاریخ میں ہر زمانے میں ہر دور میں دو دفعہ کے لوگ رہے کیوں ایمان کا معاملہ کیا ہے کہ تصدیق
بالقلب. تصدیق قلب کی بہت بڑی چیز ہے. زبان سے دعویٰ کرنے والے بہت رہے, معلوم کیا ہوا؟ دکھاوا, دھوم, ریاکاری اور چیز ہے, عمل اور چیز ہے, قلب سے ماننا اور چیز ہے. آپ کہو گے کیا؟ تو میں کہوں گا سنو, آقا سے پوچھو حدیث پاک میں شرک قبی شرک جلی کی جتاج جلی فرمائے محبت دیا, شرک قبی کو تعبیر کرا گیا ریاکاری دیا. اور یہ دکھاوا نہیں تھا تو مجھے ایک بار بتاؤ, آپ کہو گے حضرت اس میں دلیل کیا کہ یہ دکھاوا ہے؟ ہو سکتا ہے کوئی آپ کے پاس آئے اور کہے کہ آپ دلیل بتائیے کہ ان کے پاس یہ دکھاوا ہے. تو سنو میں پوچھتا ہوں آپ, اگر آپ کوئی کام کرنے چلے ہو, مثال کے طور پہ گھر بنانے چلے ہو, تو سب سے پہلے پنکھا لگاؤ گے کہ ہواؤں میں؟ پہلے زمین خریدو گے, لینڈ, زمین لی جائے گی رب کی, اس کے بعد خدائی کر کے بنیاد بنائی جائے گی. کسی بھی چیز پہ میں سسٹم سے آپ کی بات نہیں کرتا, آپ سسٹم پہ آؤ, اصول ضابطوں کی بات کرو. یہ چلے ہم تبلیغ کرنے چلے, یہ تو کہنے کے لیے دعوی تبلیغ باطل کہ ہم تبلیغ دین کرنے چلے ہیں. آگے مجھے آپ بتاؤ, اگر تبلیغ کرنے چلے تھے تو سب سے پہلے ایمان باللہ و بالرسول اس کو بیان کیا جاتا ہے. اور تھوڑی تھوڑی اشیاء بےآزاد یہاں علماء سے پوچھئے, یہاں حسین آدم کا ذکر ہوگا, ضروری ہے کہ یزید کی یزیدیت کو آشکارا کر دیا جائے. جہاں پر عمر فاروق اعظم کے فضائل بیان ہوں گے, ضروری ہے کہ ابو جہل کے فتنوں کو ہمارے سامنے رکھ دیا جائے. آئے تاریخ خدا کے دیکھو, دین کی بات کرنے والے, اعلیٰ حضرت فرمائے فرض اعظم 15 میٹر کی مسواک تم لگاؤ اور فرض تمہارے خالو آگے بتائیں گے. سنیے میری بات غلط ہے, مجھے بتاؤ دامنگیرے میں یا کرناٹک میں ایک ان کا ایسا اجتماع, نام بھی ایسا لائے اجتماع, کامن ورڈ ہے, مطابق سے کہتا ہوں, موضوع نے کس سے پوچھ لیجیے گا, اگر یہ خالی لفظ کے اعتبار سے تحقیق کی جائے تو اس میں کوئی ثواب نہیں ہے. ثواب کس پہ تھا؟ عید میلاد النبی پہ. ہمارے جو معمولات اہل سنت یا مدارس میلاد اہل ارشاد سرکار مدرسۃ تصدیق فرمائی یا بزرگوں نے کتابیں لکھی, وہ فضائل عید میلاد النبی پر لکھی, اس پہ میں کوئی پڑھنے کی فضیلت پہ دکھا, جہاں لوگ جمع ہو جائے مجمع یہاں اس پہ. معلوم کیا ہوا؟ ایک لمبی دور کی سوچ یہ بھی کہ ایک سنی, ایک عورت, ایک بچہ, ایک بوڑھا, مینٹیلٹی بن چکی تھی, ذہن بن چکا تھا. بچے نے کہا ماں اجتماع میں جا رہا ہوں, ماں نے ہاتھ پکڑ لیا, بیٹا اجتماع میں نہیں جائے گا, ذہن بنا ہوا تھا اجتماع وہادی ہی کر دیا. بیٹی بولی اجتماع میں جا رہی ہوں, باپ نے ڈانٹ دیا بیٹی تو نہیں جائے گی, ذہن آلریڈی بنا ہوا تھا. یہ ہمارے بزرگوں کی خدمات تھی کہ ذہن بنا کے گئے تھے, لیکن اس ذہن کو منتشر کرنے کے لیے تاکہ دنیا کنفیوز ہو جائے. گمراہ یہ بھی کام کرتے ہیں کہ آدمی کو کنفیوز کر دے, اب پتہ تحقیق کرتا رہے اس کے ماں باپ کے اجتماع ہے کس کا, پہلے کیا رہا, دیوار کھینچی ہوئی تھی, میلاد النبی ہے جاؤ بیٹا, جس نے غسل ورا ہے جاؤ بیٹا, جس نے حسین اعظم ہے جاؤ بیٹا, جس نے مخدوم سمنا ہے جاؤ بیٹا, جس نے اعلیٰ حضرت ہے جاؤ بیٹا. اب اجتماع, معلوم کیا ہوا کہ وہی پیٹرن وہی طریقہ جو اغیار کا تھا, جو متقین کا تھا, اور منتشر کہا کہ قوم ان کو ہوگا علماء سے پوچھے. لیکن میں پوچھنا چاہتا ہوں ان کے پاس ندم ہے, چاہو ذرا آپ لے کے آؤ سنت پہ عمل کرنے والے, آؤ تاریخ اٹھا کے دیکھو, امام اہل سنت ہو چاہے شیخ بشر اہل سنت ہو مدر یار حضرت ہو. لیکن سنیوں بڑے افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ہدایت بخشش یوں ہاتھ میں رکھتا ہے کہ نعت پڑھتا ہے تاکہ دنیا کہتی ہے آپ ان کو ایسا کہہ رہے ہیں ان کے پاس تو ہدایت بخشش ہے, آپ ان کو ایسا کہہ رہے ہیں ان کے بارے میں تو فلاں عالم نے کہہ رہا, آپ ان کو ایسا کہہ رہے ہیں ان کے بارے میں فلاں پیر نے کہہ رہا. سنیو میری بات کو یاد رکھنا, آپ کہتے ہیں ان کے پاس تو فلاں کتاب ہے, ان کے پاس ہدایت بخشش ہے, ان کے پاس فلاں عالم ہے. ارے یزیدی اہل بیت کو مارنے آئے تھے, ان کے پاس قرآن تھا. غلط کا کہتا ہے, قتل کرنے آئے تھے, اسلام کی بنیادیں ڈھانے آئے تھے, لیکن ان کے پاس کتنے ایسے معاملات ہیں جو آپ تاریخ میں اٹھا کے دیکھو کہ ایسے ایسے لوگ جن کو بعد میں احساس کرایا گیا اور توبہ کری. لیکن معلوم کیا ہوا کہ جب رب تبارک کا مطالعہ ہدایت دیتا ہے تو اس کو حق دکھائی دیتا ہے سمجھ میں آتا ہے. دعا کرو مولا ہم کو حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میرا گھر نہیں لیا ہے, میری دکان نہیں لی ہے, ان علماء کا معاملہ یہ ہے کہ آج جمعہ آج دن رومال اور پگڑیاں بانٹ کے ایک دعویٰ یہ بھی شروع کر دیا کہ یہ تو مقدس پتھر ہے, آج جمعہ نکل جائے نہ کام کیا نہ کرنے دیں گے.
یہ ذہنیت جانتے ہو یہ فکر بھی نئی نئی ہے پہلے کی یہ سوچ نئی نئی ہے اسماعیل دہلوی تقویت الایمان جب لکھی تو اس نے بھی پہلی کوشش یہ کری امام اعظم سے دور کر دو امام شافعی سے دور کر دو امام احمد سے دور کر دو امام مالک سے دور کر دو رضوان اللہ پر اسماعیل معلوم کیا ہوا آج بھی یہ کوشش ہے کہ ہم کامیاب تبھی ہوں گے کہ پہلے ان کو علماء حق سے دور کر جو فوج اپنے کمانڈر کے سائے میں رہتی یاد رکھنا محفوظ رہتی ہے اور پہلے اس کے کمانڈر سے کاٹا جاتا ہے اس کو دور کیا جاتا ہے اس کے بعد اس پہ حملہ کیا جاتا ہے معلوم کیا ہوا ہمارا موقف یہی ہے کہ جو اعلیٰ حضرت نے فرمایا ہم اس پہ عمل کرتے ہیں اور یہی نہیں اگر تمہارے باپ میں دم ہے کرائے کے چکو رکھ کے فنڈنگ کی بنیاد پہ مولویوں سے فتوا لکھانے والے جو تمہاری بیساکھیاں ہیں ان بیساکھیوں کو بھی لیا ہوں میدان مناظرے میں میں اعلیٰ حضرت کے تلائی لگتا ہوں اس کے باپ میں دم ہے ان دلیلوں کو کاٹ دیتا ہے تحقیق کا نشہ بہت سوار ہے تحقیق کا دفاع بہت سوار ہے تحقیق کا معنی کیا ہے تحقیق کا مقصد کیا ہے اختلاف کیسے کسی ہے اختلاف شرعی کی مفہوم حقیقت کیا ہے جو ہے صاحب نکلے ملنے آگے میں پڑھ کے فوراً سیدھے آ رہے کے سامنے ہم تحقیق ہے ہماری تحقیق ہے پوزیشن یہ ہے کہ میں بھی سرکی طور پہ لفظ تحقیق کا آپریشن نہیں کر پائے گا کہ تحقیق جملہ کیا ہے اس کا معنی مفہوم کیا ہے لیکن یہ حالت اللہ تعالیٰ ان سے فتنوں سے ہمیں محفوظ فرمائے آپ سنیے مجھے بتاؤ آگے میرے سرکار فرماتے ہیں اسی فتح رضویہ میں اور اس میں لکھا گیا کہ خواب دیکھا خوابوں کا تو یہ عالم ہے کہ ہر وقت جیسے سیٹلائٹ سے موبائل سے بچ پاس چل رہی ہے کوئی بات تو الیاس اپنے پاس سے کہتے ہی نہیں ہے جو بات ہے سیدھے خواب دیکھو اور بتا دو آپ ذرا غور کریں غریب نواز کو بڑے بڑے اولیاء کو نبی ایک بار دکھائی دے جائے ایک بار کلام فرما لیں تو وہ کہیں ہماری قسمت کی معراج ہے ارے نبی کا معاملہ آپ فرماتے ہیں جس نے مجھے دیکھا اس نے حق کو دیکھا جس نے خواب میں مجھے دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا کیونکہ شیطان میری شکل میں نہیں آ سکتا لیکن آپ غور کریں ذہن کو حاضر کریے فیضان سنت میں خواب لکھا جائے کہ عورتیں خواب دیکھ رہی ہیں ابھی تو مرد دیکھتے تھے عورتیں بھی دیکھ رہی ہیں آپ پوزیشن دیکھیے جیسے بزدل ہے ویسی عورتوں کا سہارا لیا ہم تو حسینی ہیں مرد مجاہد اور آپ دیکھو کتاب کہنے کے بعد کہ نبی یہ فرما رہے ہیں کہ میرا دشمن ہے گھر سے نکالو الزام دیکھو ارے یہ کمبخت کہیں کہ اگر اپنے تک باتیں رکھیں تو تمہارے جہنم لکھی تم جاؤ جہنم ہم نہیں روک پائیں ہمارا کام بتا دینا لیکن یہ تو معاذ اللہ اپنے دین باطل اپنی باطل تحریکوں کو بچانے کے لیے بچاؤ میں آقا کو لے کے آتے ہیں مال میں نے ابھی آپ سے کہا کہ نماز نہ پڑھنا گناہ ہے اور نماز کا مذاق کچھ ہے شریعت کا دین کا مذاق کچھ ہے آپ مذاق دیکھیں دس بیس سال پہلے کہ یہ نبی کا دشمن ہے نبی کا باغی ہے گھر سے نکالو وہی ٹی وی جس کو باغی کہا جائے کس نے کہا نبی نے خواب میں کہا ذرا آگے کریے گا غیر حاضر کریے گا آپ علماء سے پوچھئے میری بات اگر ہے غلط نبی جو فرما دے وہ فرما دے نبی کی بات تو پھر حرف آخر ہے نبی کی زبان لیکن علماء سے پوچھئے میں غلط کہہ رہا ہوں تو ابھی میرے حد پر ڈال دے شریعت مطالعہ کا قاعدہ ہے علماء سے پوچھئے فقہا سے پوچھئے کہ کوئی اگر کہے میں نے خواب دیکھا ہے کہ فلاں آدمی مر گیا ہے اب اس کی نماز نہ پڑھو وہ پاک ہے کوئی کہے میں نے خواب دیکھا ہے سرکار فرما رہے ہیں تم پہ نماز معاف ہو گئی کوئی کہے میں نے خواب دیکھا ہے تم پہ روزہ معاف ہو گیا معاذ اللہ رب العالمین تو اس خواب کو نہیں مانا جائے گا جو خواب شریعت سے ٹکرائے دین سے ٹکرائے اس لیے کہ ہماری شریعت میں تو یہ ہے قرآن سامنے ہمارے آقا دیے گئے حدیث پاک ہمارے سامنے ہے آقا کی معلوم کیا ہوا یہ ایک فکر دنیا کو گمراہ کرنے کی اور مل رہی ہے کہ امان اڑ جائے گی ہر ایرا غیرا نقو خیرا قرآن و حدیث پڑھنا چھوڑ دے گا کبھی بھی قوم کو گمراہ کرنا ہوا بولے رات میں سرکار آئے تھے یہ کہہ گئے مولیہ والے میں تو نہیں کہہ رہا ہوں ان کو مذاق بنانے کیے شریعت سے امان اڑ جائے گی کوئی کہہ رہا میں آقا آئے تھے یہ فرما رہا ہے ویڈیو کے لیے یہ فرما رہا ہے کیمرے کے لیے یہ فرما رہا ہے فلاں کے لیے معلوم کیا ہوا میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے اور آگے چل کے مجھے بتائیے وہی سرکار جو فرما رہے کہ یہ دشمن ہے اس کے بعد نعرے لگ رہے ہیں کہ مدنی چینل زندہ باد اور اس پہ کرم سرکار کا عطا ہے سرکار کی مطلب غلو دیکھیں آپ غلو
یہی دیکھیں کہ جواز عدم جواز کا معاملہ اگر تسلیم بھی کیا جائے تو وہ علماء محققین تک کا معاملہ ہے. لیکن کوئی دنیا میں ایک عالم دکھا دو جس نے یہ نعرے لگائے کہ رحمت ہو سرکار کی، کرم ہو سرکار کا. ایک تو گناہ پہلے خواب دیکھا جائے کہ نبی کا دشمن، اور اس کے بعد یہ عالم کہ جب ہم مان لیں تو اب ثواب بھی ہے جو دیکھیں اس کے لیے باعث برکت ہے. معاذ اللہ. سنی مسلمانوں، دل کے پٹولے جل اٹھے، سینے کے داغ سے گھر کو آگ لگ گئی، گھر کے چراغ. اور اس میں لکھا جائے خواب کہ ہم نے دیکھا، مختصر یہ کہ سرکار وفاق کے سلام کہنا، وہ باہر گئے ہوئے تھے، ہم جس سفر کو آئے تو مدری جنرل پر سنائی جانے کو اوپر مندر دیکھا تو یکا یک کوئی آواز مجھے پھر سنائی تھی، الفاظ بھی جو تھے کہ میرے الیاس کو تم نے ابھی تک میرا پیغام نہیں پہنچایا. غور کریے تاکہ معلوم کیا ہوا کہ آواز گولی والی ہوتی ہے. بات سمجھیے گا، ہمارے بزرگوں نے فرمایا کہ ان کو بھیڑیوں کے حملے سے بچاؤ، یہ گولی والی بھیڑے. اب آپ لوگ سچے ہوتے ہو، دل کے ساتھ ہوتے ہو، ارے ہمارے آقا نے کہا سنہری جانیوں پہ مدنی چینل میں دیکھ رہا. اب اس کی مینٹلٹی ذہنیت کیا بنے گی کہ جب نبی آ سکتے ہیں مدنی چینل پہ تو ہم دیکھ کیوں نہیں سکتے. فتنے کا مقصد تو یہی ہے نا، مانا یہی ہے مطلب. میں بیٹھنا چاہتا ہوں آپ سے، مجھے سچائی سے بتاؤ مسلمانوں، اگر اس طرح کے خواب دیکھے گئے، اور یہی نہیں بلکہ خواب دیکھا گیا کہ اس زمانے کے تمام اولیاء میں کریان بادی سے مجھے سب سے زیادہ محبت ہے، یہ نبی فرما رہے ہیں. اب اگر یہ احاطہ کیا جائے تو ویسے پاک بھی سائڈ سے گئے معاذ اللہ، غریب نواز بھی گئے، مخدوم سمنا بھی، اعلیٰ حضرت بھی، معاذ اللہ رب العالمین. اور اگر تعبیر کر بھی دے، اگر اس زمانے سے کسی زمانے نہ اس کو مقید کر دے، حالانکہ کلام صحیح ہو تو تعبیر قبول نہیں کی جائے گی، لیکن اگر مان لیجئے وہ زمانہ مراد لے بھی لے تو چلیے اس زمانے میں آ جائیے، تو اس زمانے میں تعلیم شریعہ بھی ہے، اس زمانے میں محدث کبیر بھی ہے، اس زمانے میں شیر ہندوستان بھی ہے، اس زمانے میں علماء حق کی جماعت ہے، تو ان سے زیادہ محبت. اور یہی نہیں بڑا پیری پلان حملہ ہے تاکہ عوام کی ذہنیت مینٹلٹی سوچ بن جائے. سوچیے گا ذرا، بات ختم نہیں کری ابھی. اب نبی کا فرمان جاری ہے کہ ہمیشہ اس کی اطاعت کرتے رہنا. معلوم کیا ہوگا، چینل چلائیں، اطاعت کرنا، حرام کو حلال کریں، اطاعت کرنا، تماشا بنائیں دین کو، اطاعت کرنا، آگے کیا کیا کریں، لیکن اطاعت کرتے رہنا، معاذ اللہ رب العالمین. اور یہی نہیں، بات نہیں ختم ہوئی، ان کو دامن کو کبھی مت چھوڑنا، معاذ اللہ. مسلمانوں، میں آپ سے یہی کہوں گا کہ تمہارا دین خوابوں میں چلتا ہے، ہمارا دین وہ ہے جو قرآن میں ہے، ہمارا دین وہ ہے جو بخاری میں ہے، ہمارا دین وہ ہے جو فقہا نے، ائمہ نے، علماء نے فرمایا. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، قادر قلب نے یاد رکھا اس بات کو، آگے حدیث پاک نے فرمائی اسی جلد نحو کے اندر کہ جب فتنے ظاہر ہو، جب پر مدبیہ پھیلے تو علماء پر، عالم پر فرض ہے، لازم ہے، ضروری ہے کہ علم کو ظاہر کرے. میں ایک بات اور پوچھوں گا، نوجوان بچے جب ملتے ہیں بمبئی میں میری تقریروں کے بعد، پانچ چھ پروگرامات ہوئے، کم سے کم ماشاء اللہ 600 سے اوپر لوگوں نے توبہ کر، یہاں تک کہ پاندرا میں بہت لمبا پروگرام ان کا تھا فتنا کرنے کا، اس کے بعد بھی چادر پہ جس کی حمایت کا ہے پنجا تیرا، شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا، وہیں پر 85 لوگوں نے توبہ کر کے اور مرید ہو گئے. حق کو کہاں تک چھپاؤ گے، کہاں تک مٹاؤ گے، تم خود مٹ گئے اور مٹ جاؤ گے انشاءاللہ. لیکن سوچئے کیا کہتے ہیں، جب بہت ان کو گھیرو اور بہت غریب لاؤ پھانسو تو آخر میں کیا کہ بھائی ہم جانتے نہیں ہیں تو ہم رب کیا کریں، چلو اس پہ آ جاؤ، اب اس پلیٹ فارم پہ، اس زینے پہ آ جاؤ، کہیں تو رکو، جھوٹا کہیں رکتا نہیں. یہ بات یاد رکھیے گا، امریکہ سے جیت جاؤ گے، جھوٹے سے جیتنا بہت مشکل ہے. آپ دیکھیے اس پہ آیا کہ ہم جانتے نہیں، ہمارے پاس اتنا علم نہیں کہ رکھتے وہ حدیہ کیسے کریں، کہیں پکڑ گئے پھنس گئے جواب کیا دیں گے. تو جس کو اتنا علم نہیں، میں چیلنج کرتا ہوں اس کو، تبلیغ دین کا شریعت نے اختیار نہیں دیا، علماء سے پوچھیے ایک کتاب کی 200 کتابیں دکھا دیں، اتنا علم ہو تو وہ عقائد کے بارے میں واضح طور پہ بتا سکے، اپنا ایمان بچائے اور سنیوں کا ایمان بچائے اور اس کا ڈیفینس کر سکے. مسجد کیوں بنے ہو، معلوم کیا وہ پنچر جوڑ جوڑ کے دکان میں چنے بیچ بیچ کے چار دن ہوئے پگڑی باندھی گہل مرکب کا شکار امام غزالی بن گئے. آپ تو صاحب شہر میں کوئی دکھائی نہیں دے رہا ہے. مسلمانوں، کئی لوگ ہوتے ہیں یہ قابل بگڑتا ہے تو بات دوسری ہوتی ہے، یہ کم سے کم سبر ہوتا ہے، نوبی ہے، سرفی ہے، مفتی ہے، لیکن جو بالکل فرفاتی ہوتا ہے وہ جب بگڑتا ہے تو وہ سوچتا ہے کہ بس اب تو میں امام آدم سے کم نہیں ہوں کہ اللہ تک کیا.
معد اللہ رب العالمين اور پوزیشن یہ ہے کہ کرنا میں بڑودا کے اندر ان کا رد کر کے آیا جام نگر میں کر کے آیا معد اللہ رب العالمين ایک نہیں سیکڑو ایک جہنمی مرتد مر گیا اس کے جنازے میں شرکت کرنے گئے معد اللہ رب العالمين سنیوں کا فون آیا بمبئی میرے پاس بڑودا میں نے کہا ان سے پوچھنا کہاں پر یہ لکھا ہے میرے آقا یہ بتائیں معلوم کیا ہوا سنیوں میں آخری بات یہ کہوں گا یہ دعوت اسلامی نہیں بلکہ حقیقتا یہ دعوت الہیاتی ہے ان کا کام اسامۃ الحرمین کے پیغام کو عام کرنا نہیں ہے فتاوی رضویہ کے پیغام کو عام کرنا نہیں ہے ان کا کام فتاوی مصعبیہ کو عام کرنا نہیں ہے ان کا کام تو اپنے سینے باطل اپنی فکر اپنی سوچ اور اپنے کو مروانے کا کام ہے صحیح بات ہے ورنہ اگر یہی بات تھی تو کیا ہم کہتے ہیں ہمارے باپ کہتے ہیں ان کے باپ کہتے ہیں علماء کے دادا کہتے ہیں نہیں نہیں رسول پاک کہتے ہیں ولا تجالسوہم ولا تعاتبوہم ولا تفارقوہم واذا مرضوا فلا تعالجوہم واذا ماتوا فلا تشهدوہم مریض ہو تو تکلیف مت جاؤ عمر جائے تب بھی مت جاؤ اور یہی نہیں بلکہ یہاں تک لکھتے ہیں موت کی کہ اگر بد مذہب مرتد دکھائی دے اس سے کچھ روح سے یعنی آپ کے پڑے آپ غصے کے عالم میں پیش آؤ گے اس انداز میں اپنے باپ کے دشمن سے ملتے ہو اس سے بھی کہیں زیادہ انداز میں تو اللہ تعالیٰ جنت میں تمہیں مقام فرد عطا فرمائے گا یہ حدیث مصطفیٰ سنے کلیت کو عام کرا جائے دین کو برباد کیا جائے تبھی سنیوں میں یہ شعر کہتا ہے تو میرا دل ہوتا ہے کہ ہر اسلام دل چاہنے والے نہ رہے ہر اسلام دل چاہنے والے نہ رہے کہ جس کا کام تھا وہ حالے نہ رہے اور دوستو میں تو یہی کہوں گا کہ جو خود تیمم کر رہا ہو خود وضو کے نام پہ وہ والا حساب ہے ان کا میں آپ سے کہنا چاہوں گا آپ نبی کی حدیث دیکھو کیا فرمایا علم ظاہر کرے بد مذہبوں کی بد مذہبیت کو آشکارا کرے کرناٹک میں وہابیت پھیلے کرناٹک میں قادیانیت پھیلے کرناٹک میں دیوبندیت پھیلے علاقہ یہ بنائے سنیوں کو یہ بتائے چمن کو یہ بتائے گلستہ یہ سجائے حکومت کرنے یہ چلے آئے آپ کمینہ پن دیکھیں اور اس کے بعد اعلیٰ حضرت نے کیا کیا معاذ اللہ مفتی اعظم نے کیا کیا علماء حق نے کیا کیا صحیح فرمایا کسی کہنے والے نے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے اور ان کے ادب کھانے غل آنے والے جو وہ قوم ہے کہ رضا کا نام ہے رضا کا ذکر ہے لیکن اسی کے رضا کے مطلب پر حملہ اور آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں آقا نے فرمایا علماء سے پوچھئے حدیث پاک ہے کہ فاسق مولن کے فسق کو ظاہر کرو ثواب ملے گا کیا ثواب ملے گا ہم نہیں کہتے علماء نہیں کہتے محدثین ائمہ کو کہا گیا ثواب ملے گا فاسق کے فسق کو ظاہر کرو کون مان لیے شرابی ہے شرابی کے بارے میں بتاؤ تاکہ اس کی صحبت سے دور رہے وہ خود شرابی نہ بن جائے جواری ہے اس کے بارے میں بتاؤ تاکہ خود جواری نہ بن جائے اب مجھے سچائی سے بتاؤ پھر دیکھو فتاوی رضویہ اعلیٰ حضرت فقہ کی روشنی میں فرماتے ہیں کہ فسق فی العمل سے فسق فی العقیدہ بدر جہاں بدتر ہے درجوں بدتر ہے آپ کو آپ کی زبان میں سمجھا دوں دو شادیاں ہیں مالی دعوت جینے کے اندر ایک شادی میں وہاں بھی آیا ہوا ہے ایک شادی میں ڈھول بھی ہے بینڈ باجا بھی ہے ویڈیو بھی ہے دوست جو کھلا پاتے ہیں معلوم کیا ہوا حکم شرع کے پیش نظر سب سے سخت حکم جو ہے اس میں نہیں جانے کا ہے بچنے کا ہے پہلے جس میں مرتد آیا ہوا ہے فسق پھر عمل اور ہے فسق پھر عقیدہ اور ہے اب مجھے بتائیے جو شرابی ہو نبی کہے ان کے بارے میں بتاؤ خدا کہیں شادی کے فسق کو ظاہر کرو اور جو بد مذہب ہو نبی کا دشمن ہو تو یزیدی ہو چاہے اس کے بارے میں نہ بتایا جائے مجھے بتائیے بتایا جائے بلکہ حکم تو یہ ہے کہ وقت آ جائے تو لڑا بھی جائے تاریخ بتا کے دیکھیے دوستو کیا پہ تربی نے فرمایا تھا اگر تم اس علم کی بات کرتے ہو اللہ رضا کی تمنا تو یہ تھی کہ ایک آدمی سے اس کے قائل حیدری ہوتی اور دوسرے آدمی اشرف علی کی قتل ہوتی جی اور ابھی منظر اسلام بلی شریف کی فتوا آ گیا وہ شاطر جس نے بزرگوں کے نام پہ تاجو شریا اور سرکاروں کا نام لے کے ان کے مریدوں پہ ڈاکہ ڈالا سنیوں پہ ڈاکہ ڈالا وہاں سے فتوا آ گیا اس نے شہادت باطل کا نعرہ لگایا تو سارے معاذ اللہ مشرکین مرتدین سب لوگ متحد ہو معاذ اللہ مفہوم اس کی عبارت کا اس کے کہنے کا یہ ساری باتیں یہ فتوا مکمل طور پہ بلی شریف کا آ چکا ہے اور ہم تو ایک بات جانتے ہیں یہ درگیر محکمہ ایک بات جانتے ہیں سنیو اگر کمانڈر چیف کمانڈر اور رہبر کے سائے میں رہو گے
تو عافیت میں رہو. اور ہم قرآتی والے کو امیر نہیں مانتے, ہم جانسین بطلی آدم کو امیر مانتے ہیں, بابو شاہ کو امیر مانتے ہیں. جن کا اعلان یہ ہے, جن کا فرمان یہ ہے کہ نبی سے جو ہو بیگانا اسے دل سے جدا کر دو, پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دو, وہ تاجو شریعہ. میں نے ابھی ایک صورت میں جام نگر میں کہا کہ ماننے والے کے لیے ایک دلیل کافی. مسلمانوں میں تو کہوں گا کہیں نہ کہیں وہ دودھ ہے جو تاجو شریعہ فرما دے اس کے بعد بھی سوچے. میں تو کہتا ہوں عشق یہ ہے, محبت یہ ہے, صحیح ردگی سننی وہ ہے کہ جو فرما دے. اور یہ بھی نہیں کہ صرف میں پیر دادگی کے پیش نظر کوئی مبالغہ آرائی کر رہا ہوں, بلکہ ان دشرا فقہ کے اقوال میں گوٹا کے کہ وہ قاضی اور قضاۃ کے ان کے منصب عظیم پر بھی فائز ہیں. اور قاضی قضاۃ جو حکم شرع بیان کر دیں آپ کو آپ عالم ربانی کو ماننا لازم. تو معلوم کیا ہوا کہ جب حضرت نے کہہ دیا ان تقسیموں کے بارے میں, ان گمراہوں کے بارے میں صاف بیان فرما دیا, تو ہم تو یہی جانتے ہیں کہ در بدر پھرتے رہو گے ان کے در پہ پڑ رہو, در بدر پھرتے رہو گے ان کے در پہ پڑ رہو. قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا. بس میری ایک بات یاد رکھنا, کسی عالم کو بلانے سے پہلے, مقرر کو بلانے سے پہلے, فقیہ کو بلانے سے پہلے, مسلمانوں وہ دور ہے کہ شیر پیش اہل سنت سیدی مدر اعلی حضرت جن کے بارے میں اجمل سلطان جیسے ہندوستان کے بڑے شاعر نے کہا, جس کو اعلیٰ حضرت نے اپنا روحانی بیٹا فرمایا, جس کے حضور مفتی اعظم ہند نے اپنے قلم سے مظہر اعلیٰ حضرت تحریر فرمایا, اور جس کے بارے میں حجت الاسلام فرمائے کہ اللہ نے دو نعمتیں عطا فرمائی, ایک تو سردار احمد صاحب, ایک حکمت علی صاحب لکھنوی, وہ شیر پیش اہل سنت جن کے بارے میں صرف ہم رضوی حضرات نہیں بلکہ خانقاہ شمسیہ رائے چو, خانقاہ اشرفیہ کرناٹک خود میں رائے چو, سید گندا حسینی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں اہل سنت کا سہارا ہند میں بالے رضا. آپ غور کیجیے گا, اور یہ کوئی صرف عشق کے عالم میں نہیں ہے بلکہ ایک دلیل دے دوں کہ علامہ عماد الدین سنبھلی نعیمی اشرفی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ صادر بریلوی نے اپنی بقایا شریف میں وہ جملے فرمائے کہ ضرور اللہ تعالیٰ اپنے دین کے تحفظ کے لیے کیونکہ بندے کو پیدا فرما دے گا. مولا سلطان عقیدت کہتا ہے کہ وہ شیر رضا کے بارے میں فرمایا. اب اس کو نگاہ میں رکھیے اور سنیے کہ اہل سنت کا سہارا ہند میں باد رضا ہے ہمارا ہی پیا حکمت علی خان قادری, اور ہندوستان کا عظیم مفتی مفتی رجب علی نانپاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ خلیفہ مفتی اعظم بڑے پیارے انداز میں فرماتے ہیں کہ وہ جس کے سائے سے بھی ڈرتے تھے شریر اہل دغا, جس کے سائے سے بھی ڈرتے تھے شریر اہل دغا, شیر تھا ایسا میرا مظہر اعلیٰ حضرت. معلوم کیا ہوا, وہ مظہر اعلیٰ حضرت شیر پیش اہل سنت گونڈل گئے, گجرات گئے, تقریباً 18 یا 27 28 سال آپ نے ترابی سنائی, قرآن پاک سنایا, علم کا یہ عالم کہ مظہر اعلیٰ حضرت تھے. آپ کو خلفہ دنیا میں ملیں گے لیکن مظہر پیری بھی شریف میں ملے گا, روحانی بیٹا پیلی بھیت میں ملے گا. فرمایا جب آئے ہر سال نئی تفسیریں قرآن 27 سال گئے, جب فیضان رضا کا یہ عالم ہے تو رضا کے علم کا عالم کیا ہوگا. معلوم کیا ہوا, وہ فرماتے ہیں بیٹا گونڈل کے اندر, گجرات کے اندر, اور اس سے پہلے سنیوں کسی کی ماں زندگی کا بھروسہ نہیں, میں بھی آیا ہوں آپ بھی آئے ہو, اللہ ایمان پر رکھے, ایمان پر خاتمہ عطا فرمائے, کب ملاقات ہو کب نہ ہو, لیکن انشاءاللہ الحمد کے نیچے قاضی گھنٹے کے نیچے ہم آپ جمع ہوں گے, اور انشاءاللہ ہمارا عقیدہ ہو. لیکن یاد رکھنا اعلیٰ حضرت نے قادر قلبی نے اپنی وصیت میں یہ بھی فرما دیا کہ میرا دین و مذہب میرا مطلب و مقصد مبہوم عبارت عرض کر رہا ہوں, فرماتے ہیں میری کتابوں کے دائر ہے. مثال کے طور پہ کوئی گمراہ تنظیم, کوئی کافر تنظیم علماء موقع دوں, علماء حق اس کے مخالفت میں ہو, اور قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ ثابت ہو چکا ہو کہ یہ غلط ہے, یہ گمراہ ہے, یہ بہت جہنمی ہے بہت بڑے, تو یاد رکھو ایک خانقاہ کا فرد نہیں, اگر سارے پیرزادے آ جائے ساری خانقاہ آ جائے, لیکن علی نے فرمایا کہ حق سے شخصیت کو پہچانو, شخصیت سے حق کو نہ پہچانو. میری ٹوپی سے حق کو مت پہچانو, میرے جھپے سے, میری پیرزادگی سے نہیں, بلکہ میں حق کہوں تو شخصیت کو پیسہ. اور شیر پیش اہل سنت فرماتے ہیں کہ بیٹا جو میں بتا کے جا رہا ہوں, گونڈل والوں گجرات والوں, قرب قیامت ہے, کون آئے کیا بتائے پتا نہیں, اس کو یاد رکھنا, میری اولاد بھی آ کے کروڑوں بار خدا نہ خواستہ اس کے خلاف بتائے اس کو چھوڑ دینا, مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑ. اس کو کہتے ہیں
حفیظ، اس کو کہتے ہیں سچا امیر، اس کو کہتے ہیں سچا رہبر، جو اپنی خانقاہ، اپنی کلت، اپنی اولاد کو نہیں دکھاتا ہے بلکہ مصطفیٰ کے در کو دکھاتا ہے. آپ یہ یاد رکھیے، ایسے بھی حالات، ایسا بھی زمانہ ہے. آپ کبھی دیکھتے ہو کہ عالم وہ چاہیے جو خوبصورت ہو، چپا اچھا ہو، لمبی کار ہو، جلوہ ہو. آج تو یہ حال ہے کہ دادا گیری بھی ہو، بچوں کا ایڈمیشن بھی کرا دے، وقت پڑے تو پیسے سے مدد بھی کر دے. یہ ذہنیت چھوڑ دو. اگر عالم حق ملے گا، سبحان اللہ، کیا فرمایا؟ اٹھا کے دیکھو صوفی ہے کام نہیں دیکھتا، بولے حضور وہ صوفی ہے. میں نے کہا صوفی ہے شیر بے شیر سنت پورے صلاح فرماتے ہیں تحریر، جس کا نام ہے پشتخار پر افتخار کی کتاب روزگی کے درد. صوفی ارے فرمایا کتاب میں پڑھ رہا تھا کہ اس کو فاقا بھی ہو جب بھی اس کا دل خوش ہوگا. آج تو یہ حال ہے کہ کھانے میں اگر فرائی نہ ہو تو مان لیجیے وہ مرید ہی نہیں ہے. دوستو یاد رکھنا، یہ مردے کھا کے، یہ فرائی مچھلی کھا کے دین نہیں پھیل گیا ہے، بلکہ سچائی یہ ہے قربانیاں لوگوں نے دی ہیں اسلام کے اوپر. دوستو اسی ہندوستان کی وادی میں ہم آپ کا خدمت کرو گے. آج بہت جلدی اور اپنے قریب ماضی میں دیکھ لو کہ حضور محبوب ملت 18 مہینے جیل کے اندر رہے اور وہاں بھی آپ سالے پاس. یہ عالم دین کی شان ہوتی ہے، عالم دین کا پیغام ہوتا ہے. میں آپ سے آخری بات یہ عرض کر رہا تھا کہ زمانہ آئے کوئی نہ میرے مقرر، میری بات دلوں کو نقش کر لینا، اپنے گھروں میں اعلی حضرت ان کے خلفاء کی کتابیں گھر کو جمع کر دو، بچوں کو، بیوی کو، عورتوں کو، محلے والوں کو وسط کر دو، بیٹا اس کو رہنا، اس کے خلاف کو یا اس کو چھوڑ دینا، اس کو ماننا، کتابوں پہ عمل کرنا. اور کوئی نہ ملے تو چاہے وہ غریب امام ہو، یاد رکھو غریبوں سے میرے آقا نے محبت فرمائی اور فرمایا ایمان غریبوں میں رہا، غریبوں میں تلا، غریبوں سے اٹھا لیا جائے گا. رب فرماتا ہے میرے جلوے دیکھنا ہو تو غریبوں کے دل میں دیکھو، ایک غریب کے دل میں جھانکو. آج پیر کہتے ہیں لیکن امیروں سے لڑائی ہے، چاروں سے محبت ہے، فلائٹ سے پیار ہے، غریب لاکھ میں ہے، معلوم کیا ہوا؟ کہیں نہ کہیں اس کا ایمان خود کمزور ہے. اگر صحیح رہتا ہوتا، عالم حق ہوتا تو قسم خدا کی ہمارے مفتی اعظم رضی اللہ تعالیٰ بمبئی کا واقعہ ہے، ایک غریب رونے لگا، 3 دن سے آ رہا تھا، تلال میں آ گئے سرکار، دو بڑوں کی کالے کھائی تھی، فرمایا اللہ اکبر. جیسے اس نے کہا وضو میں 3 دن سے آ رہا ہوں، سرکار ملاقات نہیں ہو سکی. پیو ہو تو ایسا ہو، امیر ہو تو ایسا ہو، رہبر ہو تو ایسا ہو. ایسا نہیں کہ جس کا ایڈورٹائزمنٹ کیا جائے، مجھ خود روزنا بھی ہتھیار ہو گیا، مجھ خود کہتا ہے، خود مہکتا ہے، خود پھیلتا ہے. اس کی آدم اٹھے، اٹھنے کے بعد لوگوں نے کہا حضور یہ امبالا کار ہے، یہ لگژری کار ہے، یہ بڑا کار ہے. تو میں نہیں، میں تو اس غریب کے رشتے پر میں تازے پر جاؤں گا. وہ تمہارا رہتا، وہ تمہارا پیر تھا جس کی نظر تمہاری بلڈنگ پہ نہیں تھی شاگرد کی طرح، جس کی نظر تمہاری تجوریوں پہ نہیں تھی، جس کی نظر تمہارے قلب پر. قسم خدا کی وہ عالم تھے اور عارف تھے، وہ ظاہر نہیں باتیں بھی دیکھتے تھے. شیر دوسرے اہل سنت کے بارے میں میں نہیں، یہ رسمی علماء نہیں، خان کا اشرفیہ کٹوچے مقدسہ سرکاری کلام مختار اشرف صاحب علی رحمت و رضوان شاہ فرماتے ہیں کہ وہ شیر رضا جس کے ایمان باللہ و بالرسول ریکارڈ بن گیا، جس کے دین کو، ایمان کو بھاری تیوریاں نہ خرید سکی، جو زمانے میں کسی سے نہیں ڈرا، ڈرا تو اللہ نے اس کے محبوب سے ڈرا. اور یہی نہیں، آج بہت سے لوگ سنیوں کو اشرفی رضوی فلاں فلاں مذہبی معاملات میں الجھا کے بھی اپنا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. شیر رضا کے بارے میں یہ رضوی عظمتی نہیں، خانقاہ کبوتر مقدسہ کا عظیم ایک شیر رضا اشارہ فرمایا. کیا فرماتے ہیں کہ جو ان کے بارے میں معلومات رکھنے کے بعد، ان سے واقف آگاہ ہونے کے بعد، ان کا ہم مسلک اور ان سے واقف رکھنے کے بعد، ان کے مسلک پر ان کے تحریر موجود ہے، دستخط ہے، قلم سے خط موجود ہے. اور فرماتے ہیں جو ان کا بدبو ہو ان کے معاملات سے آگاہ ہونے کے بعد، وہ بدین ہے گمراہ. اب سوچیے جو شیر رضا کا بدبو ہو، شیر رضا کی برائی کرے، غیبت کرے، ملامت کرے، توہین کرے، تو وہ سرکار کلام مختار اشرف صاحب فرمائے علی مدر رضوان خانقاہ کٹھوعہ مقدسہ کے شہزادے، کہ وہ گمراہ بدین. بتاؤ جو اعلیٰ حضرت کا بے ادب ہو، جو اعلیٰ حضرت کی توہین ہو، ارے ہم لوگ سے ڈیفینڈ نہیں کرتے. اعلیٰ حضرت تو وہ ہے، نانا عرب نے تجھ کو جگانا، سایہ آدم نے تیرا ترانا، مانے ہے تجھ کو تارا بنانا.
پیر کی نوبت ایسی بتائی گھوم رہی ہے ساری خدائی لہرا سنا دے کیسے دیا را حامی سنت اعلی حضرت اللہ اکبر ہمارے سرکار وہ ہیں کہ دنیا زمانے نے آپ کو مانا الحمدللہ لہذا میں آپ سے گزارش یہ کروں گا کہ قابل فرید کتابیں رکھو اور کوئی نہ ملے تو اس فرید عالم کو بلا کے امام کو آپ کتنا کہو کہ جلسہ وہی جلسہ ہے کانفرنس وہی کانفرنس ہے کہ ہمارے کانفرنس میں بزرگوں کی کتابیں پڑھ کے سنا اگر ایسا بھی دور آئے تو میری بات دل پر نفس رکھنا میں کوئی دل سے کہانی یا کوئی بہت ستابت کے جوہر یا سجاد و بلاغت کے بڑھیا بہانے نہیں آیا میں پھر آپ سے کہوں گا بس میرے دل میں یہی درد ہے کہ مولا سنیت کو سلامت رکھے اہل سنت کو سلامت رکھے کہیں کا مرید ہو کسی سے مرید ہو سنی سے عقیدہ ہے مسلک پہ عمل کرنے والا ہے وہ ہمارا ہے وہ ہمارے دل کی دھڑکن ہے ہمارا بھی ہے رضوی حسنی بھی ہے دادی ہے غدار ہے تو اس کے بارے میں ہمارا یہی اعلان ہے کہ تو دور ہوگا ہم سے کچھ اس سے مطلب نہیں لیکن آراز سرکار آگے فرماتے ہیں کہ جو رس سے روکے رہے سے روکنے والے شدید کے بارے میں جب یہ حکم ہے معلوم کیا ہوا بتاوا ادویہ میں جو رس وحابیہ سے چڑھے جو روکے جو تبرہ کرے جو تبصرہ کرے جو ایسوں کو ملامت کرے جو ایسوں کی برائی کرے دین کا مذاق اڑائے اس کو بتاوا ادویہ میں اعلیٰ حضرت شدید فرماتے ہیں اب مجھے بتاؤ چاہے دعوت اسلامی ہو کون ہوئی کون ہوئی کتنی بڑی کوئی توپ ہو پارلیمنٹ کی کون ہے وہ کتنا بڑا کوئی امام ہو کون ہے وہ کتنا بڑا کوئی شاطر ہو کون ہے وہ شاید وہ تیار تو کون ہے تو رد وہابیا نہ کہ رد وہابیا تو روکے وہ کون ہے یہ آلادہ فرما چکے آلادہ کا مطلب بس یاد رکھنا تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب یہاں بھی دور ہو ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی آپ اس پیرامیٹر کو یاد رکھنا جو حق بولے حق کہے اور یہی نہیں بلکہ جس کا ایمان یہ ہو جس کا عقیدہ یہ ہو جس کا کہنا یہ ہو یا رسول اللہ جو جان مانگو تو جان دیں گے تو مال مانگو تو مال دیں گے جو ہم سے ہرگز نہ ہو سکے گا نبی کا چاہے گزار دیں گے اور یہی نہیں ہم تو ہوں ان شاء اللہ یہاں بھی ایک ہے یہاں بھی ساتھ ہے یہاں بھی ساتھ رہیں گے قادری قلعے میں قادری دھندے کے نیچے ہم کو وہاں اس کتاب کو اتحاد اور وہاں پہ سرکار غور سے پاک کا سایہ کا فرمائے ارے ہمارے اعلیٰ حضرت تو وہ ہیں جو یہاں کی خدمت کری یہاں تو نام پڑھی لیکن ایسا عاشق کہ پتا اٹھا کہ سبا وہ چلے سبا وہ چلے کہ پاؤں پھلے لوا کے تلے پنا میں کھلے رضا کی سبا تمہارے لیے اعلیٰ حضرت وہ ہے پھر جائے بچے ہیں پھر جائیں گے دشمن تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا خاک ہو جائے کہ جذبہ رکھو یا ہمت رکھو یا حوصلہ رکھو خاک ہو جائے ابو کل کر مگر ہم تو رضا تم میں جب تک تم ہو شکر کا سناتے جائیں گے مٹ گئے مٹتے ہیں پھر جائیں گے آدھا تیرے یا رسول اللہ نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا اور ڈال کے قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم قصر نجدی ملے جس کی للکار سے اس شہر شیر سنت کے لاکھ سلام مولا کہنے میں سننے اور پڑھنے میں تو غلطی اس کو معاف فرمائے استغفر اللہ ربی من کل ذنب ما قدر اللہ تجھے دنیا کرے بدنام تو بدنام کرنے دے تو اپنا کام کر دنیا کو اپنا کام کرنے دے استغفر اللہ ربی من کل ذنب ما قدر اللہ وما علینا الا البلاغ السلام علیکم سامعین کرام اس سی ڈی کا نام ہے دعوت اسلامی کو پہچانو یہ سی ڈی نمبر ایک ہے جس میں نوری نسبت سے 14 ٹریک ہیں انشاءاللہ تعالی اگلی سی ڈی میں قادری نسبت سے 11 نئے ٹریک یعنی رسوی نسبت سے کل 25 ٹریک ہوں گے اس میں ہم بتائیں گے کہ دعوت اسلامی خود اپنی ہی کتابوں میں لکھی باتوں کے خلاف کھلے عام عمل کر رہی ہے اس لیے سی ڈی نمبر 2 حاصل کرنا نہ بھولیں اس کے لیے موبائل میں لکھیں TCD اور 80 80 72 75 75 پر SMS کر دیں ہندوستان سے باہر کے لوگ SMS نہ کریں بلکہ TCD لکھ کر albarkat@hotmail.com پر ای میل کر دیں موبائل نمبر دوبارہ سنیں 8080727575 ای میل کی اسپیلنگ ALBARKAT
albarkat@hotmail.com. یہ تفصیل اسی سی ڈی میں ٹیکسٹ فائل میں موجود ہے. سامعین اکرام، دیوبندی تبلیغی جماعت کی گمراہی ثابت کرنے والی 24 صفحات پر مشتمل شاندار کتاب پڑھو اور فیصلہ کرو، نہایت آسان اردو اور ہندی میں رنگین ٹائٹل کے ساتھ شائع ہو چکی ہے. اس میں مکمل حوالوں اور ثبوت کے ساتھ دیوبندیوں کی گستاخیوں کو ثابت کیا گیا ہے اور ان کے حکیم الامت مولوی اشرف علی تھانوی کی گندی اور فحش تعلیمات کو بھی پیش کیا گیا ہے. اسے پڑھ کر بے شمار لوگوں نے دیوبندیت سے توبہ کر لی ہے. کتاب کا اصل ہدیہ 8 روپے ہے مگر صرف 2 روپے میں دی جا رہی ہے. اسے حاصل کرنے کے لیے اپنے موبائل میں لکھیں PAFK، پھر اپنے شہر کا نام لکھیں اور 8080 72 75 75 پر SMS کر دیں. مزید تفصیل اسی سی ڈی میں ایک ٹیکسٹ فائل میں موجود ہے. سامعین اکرام، ٹی وی اور ریڈیو کے رد میں مضبوط دلائل سے بھرپور 4 پمفلٹ اردو اور ہندی زبان میں شائع ہوئے ہیں، جن میں ثابت کیا گیا ہے کہ دعوت اسلامی نہ صرف قرآن و حدیث بلکہ خود اپنی کتابوں اور اپنے امیر کی تعلیمات کے خلاف کھلے عام عمل کر رہی ہے. بنارس میں ایک جگہ یہ پمفلٹ تقسیم ہوا اور ایک عطاری نے اس کو پڑھا تو پریشان ہو گیا. پھر کچھ دوسرے لوگوں نے بھی پڑھ کر جب اس سے سوال کرنا شروع کیا تو اس کے سینے میں درد اٹھا اور رات ہوتے ہوتے اس کی طبیعت ایسی بگڑی کہ ڈاکٹر کو بلانا پڑا. اس لیے کسی عطاری کو یہ پمفلٹ سنبھل کر دے. پمفلٹ حاصل کرنے کے لیے اپنے موبائل میں لکھیں PVPF، پھر اپنے شہر کا نام لکھیں اور 8080 72 75 75 پر SMS کر دیں. مزید تفصیل اسی سی ڈی میں ایک ٹیکسٹ فائل میں موجود ہے. رہے تھے کہ جو وعدہ کیا تھا وہ کر کے دکھایا حسین. آپ حسین مسلمان ہو نا؟ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بول دو امام پاک پر سبحان اللہ. ایک میری منقبت جو مشہور زمانہ منقبت ہوئی ہے، میں وہ منقبت آپ کے حوالے کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں، آپ محبت سے سنیں کہ سور کر بل چلے سبحان اللہ. جی میں دیکھ رہا تھا کہ شائستگی اور مکانت میں آپ نہیں چلنے والے ہیں. جی ہاں، کہ سور کر بل چلے سبحان اللہ، دھیرے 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 دھیرے. پورا مجموعہ سنے محبت ہے کہ سوئے کر پل چل دھیرے دھیرے ہولے ہولے، سوئے کر پل چل دھیرے دھیرے ہولے ہولے، سوئے کر پل چل دھیرے دھیرے ہولے ہولے، سوئے کر پل چل ہولے ہولے. گھر بار تمہارے علی علی، گھر بار تمہارے علی علی، گھر بار تمہارے علی علی. حضرات، پورے ہندوستان کے نوجوان اسلام کو بہت محبت سے سنتے ہیں اور دہلی تہذیب و تمدن کی سرزمین ہے، اس لیے یہاں کے نوجوان اس سے زیادہ اچھا سنیں گے. مجھے یقین ہے کامل ہے، جھوم کر بول دو سبحان اللہ. علی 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 یا علی علی. اب آپ ایک اکثر ملاحظہ فرمائے اور محبت سے بولتے رہے سبحان اللہ. علی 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 یا علی علی. کہ بے چین دلوں کے چین چلے، جو کھڑے ہیں وہ تو بولیں گے. میرے انتقال کے بعد آپ بولیے گا، ابھی مت بولیے جب تک ہم زندہ ہیں، ہے نا؟ کہ بے چین دلوں کے چین چلے. سرکار کے نورے آئے
چلے ساری چار کی مورے این چلے وہ نوازائے رسول باغ سیدہ کے پھول وہ نوازائے رسول باغ سیدہ کے پھول تیری آنکھیں کے تارے علی حضرت شیر خدا السلام حضرت مبارک حسین مبارک علی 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 یا علی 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 یا علی اچھا لگ رہا ہے یا نہیں اچھا لگ رہا ہے ذرا ہاتھوں کو اٹھا کے بتائیے کتنوں کو اچھا لگ رہا ہے سب کو اچھا لگ رہا ہے ایک اور بنا آپ سنیے علی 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 کی طاقت ہے وہ کیسے ہے در میں واہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ارے طاقت ہے وہ کیسے ہے در میں دشمن بھاگے مڑ کے پیچھے بھی نہ دیکھے ایسے دشمن بھاگے مڑ کے پیچھے بھی نہ دیکھے ایسے دشمن بھاگے مڑ کے پیچھے بھی نہ دیکھے پہنچے جو ہمارے علی علی ذمہ دار علماء بیٹھے ہوئے ہیں اس لیے میں چاہتا ہوں ایک اور من تاریخ کے روشنی میں آپ کے حوالے کر دوں بلایا جا فرمائے علی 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 علی